Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Amin summa amin. Tafseer Surah An-Nisa ayat number 8. وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَصِيبًا. جب حُيِّيتُمْ جب تحفہ دیے جاؤ تم جب زندگی کی دعا دیے جاؤ تم تو تم کیا کرو. سورہ النساء کی اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حُیِّتُم بِتَحَيَّةٍ فَحَيُّ بِأَحْسَنَ مِنْهَا اَوْ رُدُّوْخَا. اس کے حوالے سے مفسرین قرآن بنیادی طور پر دو قسم کی تفاسیر بیان کرتے ہیں اس کے ترجمے کے رد و بدل کے حوالے سے. ایک تو تحفہ اور ہدیہ کے حوالے سے ہے اور اس کا مطلب کچھ یوں آئے گا کہ دیکھو مسلمانوں جب تم تحفہ دیے جاؤ یعنی جب تمہیں کوئی شخص تحفہ دے کوئی گفٹ دے کوئی پریزنٹ دے تو پھر تم کیا کیا کرو لے کے سمیٹ کے بخل سے بیٹھ نہ جایا کرو اس تحفے کو لوٹایا کرو اس کو پلٹایا کرو اور پلٹانے کے ساتھ تمہارا رویہ کیا ہوگا یا کم از کم ویسا اور یا اس سے بہتر تحفہ پلٹا کر لوٹا دیا کرو. گویا تحفے دینے لینے کے آداب اور سلیقہ اس آیت میں سکھایا اور بتایا گیا. تحفہ لینا دینا حدیث کی تاکید بھی ہے پسندیدہ بھی ہے مومن کے لیے. آپ نے فرمایا تحابو و تحادو کہ آپس میں محبتیں بڑھاؤ اور ایک دوسرے کو محبتیں بڑھانے کے لیے کیا کیا کرو. نسخہ کیا ہے تحابو کا تحادو ایک دوسرے کو ہدیے دیا کرو. گویا میوچول گیو اینڈ ٹیک اور ایک دوسرے کو تحفوں اور گفٹس کا لینا دینا محبتوں کے بڑھانے اور اضافے کا ذریعہ ہے حدیث کی تاکید بھی ہے. حدیث میں اس کی تاکید ہے اور اس آیت میں اس کا ادب اور سلیقہ ہے کہ جب تمہیں کوئی تحفہ دیتا ہے یاد رکھیے گا جب کوئی شخص تحفہ دیتا ہے تو وہ دیے جانے والے پر ایک طرح کا احسان کر رہا ہوتا ہے نا کیونکہ کسی کا حق نہیں ہے کہ وہ تحفہ دیا جائے. احسان کیا ہوتا ہے کسی کے حق سے بڑھ کر دینا. تو جب تمہیں تمہارا کوئی محسن ہے وہ تمہیں احسان کر کے تمہیں تحفہ دیتا ہے تو یاد رکھئے گا ہمیں حدیث بھی اور ہمیں سنت بھی احسان فراموشی کا طریقہ نہیں احسان کرنے والے محسن کے احسان کیا اعتراف سکھاتی. احسنوا ان اللہ یحب المحسنین احسان کرنا اللہ سبحانہ تعالیٰ پسند کرتا ہے کیونکہ اللہ خود محسن ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت ہیں. اللہ احسان کو میرے اور آپ کے لئے پسند فرماتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تاکید فرماتے ہیں. اللہ محبوب رکھتا ہے محسنین کو. احسان کرنا ہے یعنی حق سے زیادہ دینا ہے فرض سے زیادہ کرنا ہے اس کو محض سکون اور راحت دینے کے لئے عمل کرنا ہے اور رب کی رضا کو پیش نظر رکھ کے کرنا ہے یہ احسان ہے. اور احسان میں احسان جتا کر اس کو ضائع نہیں کرنا. سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا اعمالکم بالمن والعزا احسان جتا کر اور دکھ دے کر اپنے احسان کو ضائع نہ کر دیا کرو اپنے اعمال کو برباد نہ کر دیا کرو. احسان کرنا ہے کرنے کے بعد جتانا اور دکھ نہیں دینا اور احسان کرنے والے محسنین کا احسان کا اعتراف کرنا ہے ری پے کرنا ہے اور احسان فراموشی سے بچنا ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. آج ہی آپ نے حدیث کے سبق میں دیکھا
آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے محسنوں کے احسان کا بدلہ عطا کرتے نظر آتے ہیں نا. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کے جسم پر جب کسی کا کرتا پورا نہیں آتا تھا تو عبداللہ بن ابی منافقوں کے سردار نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس چچا کو کرتا دیا تھا. اور عبداللہ بن ابی کی وفات کے موقع پر عبداللہ بن ابی کے بیٹے نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کا کرتا اپنے منافق باپ کی بخشش کے حرص میں آ کے آپ کا کرتا مانگا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی جو منافقوں کا سردار ہے اس کو اپنا کرتا اس کے کفن کے لیے دیا. حضرت عمر حیران ہو گئے. حضرت عمر نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ منافقوں کے سردار کو اپنا کرتا کفن کے لیے دیں گے؟ آپ نے فرمایا کیونکہ احسان فراموشی آپ کا طریقہ نہیں تھا نا, آپ نے فرمایا عبداللہ بن ابی کے کفن کے لیے میں نے اپنا کرتا اس لیے دیا کہ اس نے میرے چچا عباس کو اپنا کرتا دے کر ان پر احسان کیا تھا. اپنے رشتہ داروں کے ساتھ احسان کرنے والے کے احسان کا بدلہ دیتے نظر آ رہے ہیں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. احسان فراموشی پسندیدہ نہیں ہے. احسان کا اعتراف کر کے محسن کے بدلے دینا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور آپ احسان کا بدلہ دیتے ہیں, اور آپ نے یہ بھی تو فرمایا تھا نا کہ اس روئے زمین پر صرف ایک شخص ہے جس کے احسان کا بدلہ میں نے ادا نہیں کیا, اور وہ کون ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق. کیونکہ اس کی ایک رات کی خدمات کا احسان مجھ پر اتنا ہے جتنا اس آسمان پر ستارے ہیں. وہ یار غار کا احسان. تو لہٰذا جب تمہیں کوئی تحفہ دے وہ تمہارا محسن ہے تو اس محسن کے تحفے کو اس کے احسان فراموشی کے ساتھ ضائع نہ کرو, اس کو اکنالج کرو. اور اکنالج کرنے کا عملی طریقہ ایک یہ ہے کہ اس کو وہ تحفہ ریٹرن کرو, اس کو وہ تحفہ ریٹرن کرو. ریٹرن کرنے کا طریقہ ساتھ بتا دیا گیا کہ یا تو ویسا ہی تحفہ برابر ہم پلہ تحفہ یا اس سے بہتر تحفہ. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ جو برابری کا تصور سکھایا جا رہا ہے یہ ضروری نہیں کہ اس کی قیمت میں ہو یا اس کی کوالٹی میں ہو. بس اوقات بلکہ آج ہمارے معاشرے میں ہے یہ ایسا نا, جس نے ہمارے بیٹے کو 2000 سلامی دی اس کو 2000 سلامی دے دی جاتی ہے, جس نے مجھے 5000 کا ڈیزائنر کا جوڑا دیا اس کو 5000 کا ڈیزائنر کا جوڑا دینا ایک بوجھ بن جاتا ہے. بس اوقات اس معاملے میں بھی یاد رکھیے, تحفے دیتے ہوئے بھی پریکٹیکلٹی کو سامنے رکھیے اور اگلے بندے کی جیب کو بھی مد نظر رکھیے. بس اوقات ایک شخص جس کی جیب اور استطاعت اتنی نہیں ہے اس کو اتنا مہنگا سا تحفہ دے کر اس کو معاشی طور پر ایک بوجھ میں ڈال دیا جاتا ہے. تو لہٰذا تحفے لیتے دیتے وقت بھی ایک پریکٹیکل سا طریقہ لازم رکھنا ضروری ہے. آج بس اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ عیادت کے لیے جاتے ہیں اور مہنگے مہنگے یہاں تک کہ امپورٹڈ فلاورز دیے جاتے ہیں اپنی ریا کے لیے بس اوقات, اور وہ 1000 1500 2000 کے پھولوں کی بنسبت مجھے تو یوں لگتا ہے کہ اس اتنے مہنگے پھولوں کے بجائے اس پھولوں سے بنا ہوا شہد کا تحفہ اس مریض کے لیے بہت زیادہ بہترین ہوگا. کتابوں کے تحفے, دعاؤں کے تحفے, یہ وہ تحفے. اور ویسے بھی یاد رکھیے گا بہترین تحفہ جو ایک مومن کو دیتا ہے دوسرا مومن وہ کیا ہے؟ ہدیہ دعا کا تحفہ. تو یہ جو بہتر کا تصور کہا جا رہا ہے یہ ضروری نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے مقصود یہ کہ تمہیں جتنی قیمت کا مالیت کا تحفہ دیا جاتا ہے کم از کم اتنی مالیت یا اس سے زیادہ قیمتی مالیت کا تحفہ. اصل مقصد تحفے میں پیچھے دی جانے والے دل کے جذبات ہیں جو اس کو بہتر اور کمتر بنا دیتے ہیں. جس محبت, جس خلوص, جس اخلاص, جس قربانی سے دینے والے تمہارے محسن نے دیا ہے اس سے زیادہ خلوص, اس سے زیادہ محبت, اس سے زیادہ محبت کی چاشنی اور خیر خواہی اور قربانی کے ساتھ اس کا تحفہ لوٹاؤ. میرا رب کوانٹٹی نہیں کوالٹی پر نظر رکھتا ہے. وہ میرے دل کو جاننے والا علیم خبیر علیم بذات صدور میرے دل کی حالت کو جانتا اور پرکھتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو قربانی کے حوالے سے فرماتے ہیں لن ینال اللہ, اللہ کو تمہارے جانوروں کے گوشت اور خون نہیں پہنچتے, تمہارے دلوں کا تقویٰ پہنچتا ہے. تو تحفے میں بھی لازم نہیں کہ اس آیت کے حوالے سے یہی ضروری ہے کہ جتنی قیمت اور مالیت کا تحفہ دیا گیا اتنی ہی مالیت کا پلٹانا ہے یا اسے مہنگا پلٹانا ہے. یہ بس اوقات ایک معاشی بوجھ بھی تو بن جاتا ہے نا.
اصل بات یہ ہے کہ اس تحفے کے پلٹانے وقت تمہارے دل کے اندر اس دینے والے شخص کا خلوص، اس کی محبت، اس کی چاشنی، اس کی خیرخواہی، اس کے لیے اخلاص اور ایثار دیے جانے والے سے زیادہ ہونا لازم ہے۔ یہ ہے واٹر پر سلیقہ، اور یہی وہ محبتوں کا نسخہ ہے جس کی وجہ سے محبتیں بڑھیں گی اور پنپنے لگیں گی ایک اسلامی معاشرے کے اندر۔ اس آیت کا ایک اور مطلب بھی ہے، وَإِذَا حُيِّتُمْ، جب زندگی کی دعا دیے جاؤ تم، حیا یا زندگی کو کہتے ہیں، حیات اسی سے ہے۔ یہ کیا معاملہ تھا؟ اصل میں عربوں کے اندر یہ طریقہ اور دستور موجود تھا کہ جب وہ ایک دوسرے سے ملاقات کرتے تھے، یعنی میٹنگ کے آغاز پہ وہ ایک دوسرے کو جب گریٹ کرتے تھے تو وہ دعا دیتے تھے، حیکم اللہ، جیتے رہو، لمبی زندگی پاؤ۔ ابھی بھی دعا ہوتی ہے نا، بسا اوقات بزرگ کہتے ہیں جیتی رہو بیٹی، یہ ہے حیکم اللہ، حیک اللہ، حیک اللہ، حیکم اللہ، مذکر کے لیے، مؤنث کے لیے، جمع کے لیے۔ تو ان کا یہ طریقہ تھا، وہ زندگی کی دعا دیتے تھے۔ اور آپ نے یہ بے حد بہت دفعہ نوٹس کیا ہوگا کہ ہر ہی لوکیلٹی اور ہر ہی بستی اور ہر ہی ریس کے اندر، ہر ہی کمیونٹی کے اندر، لوکیلٹیز کے اندر گریٹ کرنے کا مختلف طریقہ ہے۔ گریٹ کرنے کا، ملاقات کی آغاز کے گریٹنگ الفاظ، ہر ہلو، ہائے، یہ سب موجود ہے نا۔ تو عربوں کے گریٹنگ کا طریقہ حیکم اللہ تھا، ملاقات پہ ایک دوسرے کو وہ زندگی کی دعا کے ساتھ گریٹ کرتے تھے، اور یہ عرب کے اندر یہ طریقہ رائج تھا۔ تو بنیادی طور پر ان عربوں کو ان کے دستور کے مطابق ایک طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ جب ملاقات کے آغاز میں کوئی تمہیں دعا دے، کوئی دعا کا تحفہ اور ہدیہ دے، تو اس کی، اس گریٹنگ کی دعا کے بدلے منہ بصور کے پرلی طرف منہ نہ کر لینا، اس سے بہتر گریٹنگ کی دعا سے اس کی دعا کا جواب دو، اور کم از کم ویسی گریٹنگ ضرور ریسپونڈ کرو۔ اور اصل مطلب پھر کیا ہے؟ مسلمانوں کی ملاقات کے وقت کی دعا اور گریٹنگز کیا ہیں؟ السلام علیکم۔ تو اصل میں اس آیت کے ذریعے پھر بتایا کیا جا رہا ہے کہ مسلمانوں، عربوں کے اندر تو حیکم اللہ کی دعا رائج تھی، تمہاری ملاقات کا آغاز کس کلمے سے ہوتا ہے؟ سلامتی کی دعا کے ساتھ۔ تو جب مسلمانوں تم آپس میں ایک دوسرے کو ملو اور تمہیں کوئی سلام کرے اور سلامتی کی دعا دے، تو اس سے بہتر طریقے سے جواب دو، یا کم از کم ویسا سلام ضرور لوٹاؤ۔ گویا اس آیت میں ایک انڈائریکٹ طریقے سے سلام کو رواج دینے اور سلام کو پروموٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی قرآن میں ان چیزوں کے احکامات آئے ہیں۔ کیونکہ یاد رکھیے گا، سلام، ملاقات پر سلامتی کی دعا، سلام کی شکل میں، یہ ہمارے دین کے شاعر میں سے ہیں۔ میں نے آپ کو شاعر کا حوالہ پیچھے دیا تھا کہ شاعر کہتے ہیں پہچان کو، علامت کو، سمبل کو، اور کسی چیز کی پہچان ہوتی ہے وہ شعیرہ یا شاعر۔ تو اسلام کی پہچان، اسلام کی آئیڈنٹیفیکیشن اور مسلمانوں کی آئیڈنٹیٹی کی شناخت کا ذریعہ سلام ہے۔ یہ مسلمانوں کے اور اسلام کے شاعر میں سے ہے۔ اور یہ یاد رکھیے گا کہ سلام کا طریقہ صرف امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں، پچھلی شریعتوں اور پچھلے انبیاء کے پیروکاروں میں بھی رائج تھا، کیونکہ تمام انبیاء کا دین کیا ہے؟ دین اسلام ہے، اور تمام انبیاء کے ادیان میں سلام کا طریقہ رائج تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا تھا تو تب حکم دیا تھا، اذهب، تو جا، وسلم، اور ان کو سلام کر۔ فرشتوں کی ملاقات سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا گیا تھا، اذهب وسلم، تو جا اور جا کے ان کے ساتھ سلام کر۔ گویا ابتدائے تخلیق ہی سے حضرت آدم علیہ السلام کو سلام کے ادب اور سلیقے سکھا دیے گئے تھے، اور تمام انبیاء کو ان کی تعلیمات میں یہ طریقہ وضع کیا گیا تھا۔ اگر قرآن میں ہم پڑھیں تو آپ دیکھیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب وہ فرشتے انسانی شکل میں آئے تھے تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے سلام کیا تھا۔ تو گویا سلام، انسان، حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے ساتھ ہی آغاز ہو گیا، یہ تب اور سلیقے تب ہی سکھا دیے گئے۔ تمام انبیاء اور ان کے پیروکاروں میں یہ طریقہ رائج تھا، اور ہمارے دین، دین اسلام کا بھی شاعر اور شعیرہ سلام ہے۔
اور صرف اس زندگی ہی میں نہیں موت کے بعد کے بھی سارے مراحل میں یہ سلام اور سلام علیکم کے کلمات آگے بھی جاری رہیں گے. موت کے وقت وہ فرشتوں کا طریقہ آتا ہے کہ جب نیکوکار کی موت کا وقت ہوتا ہے تو ملک الموت اور وہ جو فرشتوں کے پرے اس کی روح اور اس کی جان کنی کے موقع پر حاضر ہوتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں سلام علیکم ادخلوا الجنة بما کنتم تعملون بما کنتم تعلمون. یہ تم پر سلامتی ہو جنت میں داخل ہو جاؤ. کیوں؟ ان اعمال کی وجہ سے جو تم نے کیے. اسی طرح ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ فرشتے جب وہ دروازے سے داخل ہوتے ہیں اور وہ جنت کے نگران فرشتے جب جنتی وہاں پہنچتے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں سلام علیکم طبتم تم پر سلامتی ہو. طبتم بڑا اچھا لفظ ہے. اچھے رہ گئے تم. اچھے رہ گئے تم بھائی. جیسے وہ ہوتا ہے نا کہ بہت سے لوگوں کا فیصلہ ہو رہا ہے قیامت کے دن کچھ لوگ جہنم کی راہ لیں گے کچھ منہ کے بل جہنم میں گرا دیے جائیں گے کچھ کے پاؤں آنکڑوں میں پھنسیں گے اور اوندھے منہ جہنم میں گرا دیے جائیں گے. تو یہ جنت کے دروازوں پر پہنچنے والوں کو فرشتے کہیں گے سلام علیکم طبتم اچھے رہ گئے ہو تم. یو گاٹ اوے ود ایوری تھنگ. تم بہت اچھے رہ گئے. فادخلوها چلو اب تم جنت میں داخل ہو جاؤ. خالدین فیھا ہمیشہ رہنے والے. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو وہاں پہ بھی موت کے وقت بھی جنت کے دروازے پر بھی پھر جنتی جنت میں ہوں گے لا يسمعون فیہا لغوا ولا تعصیما الا قیلا سلاما سلاما. جنتی کوئی لغ بات کوئی گناہ کی بات نہیں سنیں گے بس ایک دوسرے سے سلاما سلاما کی باتیں ہوں گی. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ جب جنت میں چلے جائیں گے اور پھر جنت میں اپنے گھر میں ہوں گے بہت خوبصورت سا گھر ہوگا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں بناتے ہیں وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ فِيهَا عَلَيْهَا مِنْ كُلِّ بَاب. جنتی جب اپنے گھر میں اپنے ازواج اپنے آباؤ اجداد اپنی اولادوں کے ساتھ ہوں گے نا تو فرشتے ان کی طرف ہر دروازے سے داخل ہوں گے ان کے گھر میں داخل ہوں گے اور کیا کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. سلامتی ہو تم پر اور یہ کیوں ہوا تمہیں گھر کیوں ملا اس وجہ سے جو تم صبر کرتے تھے. تمہارا گھر تو بہت ہی اچھا سا گھر ہے. اور پھر سورہ یاسین میں آتا ہے پھر سلام کہاں سے آئے گا سلام قول من رب الرحیم اللہ کی طرف سے بھی سلام آئے گا. تو یہ وہ سلام کا طریقہ ہے. موت کے وقت وہ فرشتے سلام کریں گے جنت کے دروازے پر پہنچنے والے جنتیوں کا سلام کے ساتھ استقبال کیا جائے گا. جنت کے اندر جنتی کوئی لغ بات نہیں ہوگا الا قیلن سلامن سلاما. فرشتے ان کے گھر میں داخل ہو کے ان کے اوپر سلامتی کی دعائیں بھیجیں گے اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے سلام کا پیغام آئے. اور پھر فرشتوں کے زبان پر بھی سلام کا طریقہ رائج ہے. حضرت جبریل امین نے کس کو سلام بھیجا تھا؟ حضرت خدیجہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبریل امین موجود تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبریل امین نے مخاطب ہو کر فرمایا اب حضرت خدیجہ آپ کے پاس تشریف لائیں گی ان کو میرا سلام دیجئے گا ان کو میرا سلام دیجئے گا. اور حضرت جبریل امین نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے جنت میں موتیوں کے تراشے ہوئے سفید محل کی خوشخبری بھی دی تھی. تو لہٰذا یہ سلام کا طریقہ ہمارے دین کے شعائر میں سے ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ بنیادی طور پر یہی چیز کہی کہ جب تم سلام کیے جاؤ تو سلام کا جواب دو. سلام کرنے والے کے سلام کو اگنور نہ کرو اس کے سلام کو رسپونڈ کرو ریاکٹ کرو اس کا جواب دو اور کم از کم ویسا دو ورنہ بہترین تو یہ ہے کہ اس سے بہتر دو. سلام کے حوالے سے مختلف احادیث مبارکہ میں اس کی فضیلت اور اس کے آداب اور سلیقے وضع کیے گئے ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت سے ترمذی میں حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب جنت میں جانے والے اعمال کے حوالے سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا بھوکوں کو کھلاؤ بھوکوں کو کھلاؤ رشتوں کو ملاؤ سلام کو پھیلاؤ اور نماز اس وقت پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. چار کام
بھوکوں کو کھلاؤ رشتوں کو ملاؤ سلام کو پھیلاؤ سلام کو پروموٹ کرو اینڈ دیٹ از واٹ وی آل نیڈ ٹو ڈو آج وہ ہلو ہائے بائے کا زمانہ ہے نا آج سلام کو رواج دینا ضروری ہے اپنے دین کے شاعر کو رواج دینا ضروری ہے اور یاد رکھیے گا بس اوقات لوگ بہت ہی بیکورڈ سے فیل کرتے ہیں اور بہت ہی اپسری وہ السلام علیکم ہاں نہیں فخر کیا کریں یہ تو انبیاء کا طریقہ ہے یہ تو تخلیق آدم کے موقع پر سکھایا گیا تھا یہ تو فرشتے جنتیوں سے کہیں گے یہ تو جنتی آپس میں ایک دوسرے سے کہیں گے اور یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جنتیوں سے کہے گا تو اس کلمے پر فخر کر کے اس کو اڈاپٹ کریں اور اس کو پروموٹ کریں سلام کو پھیلاؤ تم جنت میں چلے جاؤ گے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم شریف کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جنت میں جا نہیں سکتے جب تک تم مومن نہ ہو کیا حال ہے کوئی جا سکتا ہے الذین آمنوا وعملوا الصالحات مومن ہوگے تو جنت میں جاؤ گے نا تم جنت میں جا نہیں سکتے جب تک تم مومن نہ ہو تم مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتے جب تک آپس میں باہمی محبت نہ کرو جنت نہیں ہے ایمان کے بغیر ایمان نہیں آپس کی محبت کے بغیر تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک باہمی محبت نہ ہو کیا میں تمہیں باہمی محبت کا نسخہ نہ سکھا دوں کتنا ربط ہے نا آپ کی باتوں میں اللہ مربوط طریقے سے بات بھی کرنا سکھا دے کیا میں تمہیں باہمی محبت کا طریقہ نہ سکھا دوں صحابہ نے فوراً لپک کر کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے آپ نے فرمایا سلام کو رواج دو محبتیں بڑھانے کا نسخہ ہے سلام کو پروموٹ کرنا حضرت ابو امامہ کی روایت سے مسند احمد حضرت ابو امامہ کی روایت سے مسند احمد ابو داؤد اور ترمذی میں حدیث کے الفاظ ہیں وہ شخص اللہ کے اور اس کی رحمت کے زیادہ قریب ہے جو سلام میں پہل کرتا ہے جو شخص سلام میں پہل کرتا ہے وہ اللہ اور اللہ کی رحمت کے زیادہ قریب ہوتا ہے اسی طرح حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث میں آپ نے فرمایا صحابہ کو 7 باتوں کا حکم دیا مسلمان کے جو مسلمان پر 7 حق ہیں اس میں کیا بتایا بیمار کی عیادت کرنا آپ کو بتائیں ایک حدیث میں آپ نے 5 حق بتائیں ایک حدیث میں آپ نے 7 حق بتائیں یہ بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے بیماری کی عیادت کرنا یعنی بیمار کی عیادت کرنا جنازوں کے پیچھے چلنا یہ بھی یاد رکھیے گا جنازے کے آگے چلنا حدیث کی تاکید نہیں ہے ادب اور احترام سے جنازے کے پیچھے چلنا اس کا طریقہ ہے چھینکنے والے کی چھینک کا جواب دینا کمزور کی مدد کرنا مظلوم کی فریاد رسی کرنا سلام کا پھیلانا اور قسم کھانے والے کی قسم پوری کرنا اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم اور بخاری ہی کی متفق علیہ حدیث ہے کہ مسلمان کے مسلمان پر 5 حق ہیں مسلمان کے مسلمان پر 5 حق ہیں جب ملے تو سلام کرے جب چھینک آئے تو دعا دے جب دعوت دے تو قبول کرے جب بیمار ہو تو عیادت کرے جب فوت ہو جائے تو جنازے میں شامل ہو اور حدیث واضح کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ سب سے بڑا بخیل وہ ہے جو سلام کا جواب نہیں دیتا سب سے بڑا بخیل وہ ہے جو سلام کرنے میں بخل کرتا ہے یا سلام کا جواب نہیں دیتا اور یہ بھی یاد رکھیے گا سلام میں پہل کرنے والا تکبر سے بچ جاتا ہے تکبر کو اگر دلوں سے نکالنا چاہتے ہیں تو سلام میں پہل کرنے کا طریقہ زندگی میں رائج کر لیں بس اوقات یہ تکبر میں کیوں کروں اسے پہلے سلام خود ہی آئے گی کرے گی ہاں نہیں یہ تکبر کو نکالنا چاہتے ہیں دل میں عاجزی اور انکساری کا طریقہ لانا چاہتے ہیں بڑے ہیں چھوٹے ہیں جیسے ہیں استاد ہیں شاگرد ہیں مالک ہیں آقا ہیں ماتحت ہیں جیسے بھی ہیں سلام میں پہل کرنا
حدیث میں آتا ہے نا سلام کرو چاہے پہچانو یا نہ پہچانو, سلام کرو چاہے پہچانو یا نہ پہچانو. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. کون کس کو کرے گا؟ مرد مردوں کو اور عورتیں عورتوں کو. غیر محرم مردوں اور عورتوں کا باہمی سلام کرنے کا تصور شریعت کا طریقہ نہیں ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں بخاری اور مسلم کی حدیث, سلام کرو چاہے پہچانو یا نہ پہچانو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی, لوگ صرف جان پہچان والے لوگوں کو سلام کریں گے. آج ایسا ہی ہے. یاد رکھیے گا یہ علامات صغرا جو ہے نا, یہ سب کی سب رونما ہو چکی ہیں. علامات صغرا میں سے ایک ہے کہ لوگ صرف لوگ میں کیوں اس کو سلام کروں, میں کون سا اسے جانتی ہوں. نہیں, سلام کرو چاہے جانو یا نہ جانو. پہچانتے ہو تو بھی کرو, ارے نہیں پہچانتے ہو تو سلام کرو گے تو خود ہی کوئی راہ رسم نکل آئے گی اور مسلمانوں کا آپس میں رابطہ بڑھ جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مومن آپس میں ملتے ہیں اور سلام نہیں کرتے تو فرشتے تعجب کرتے ہیں, یہ کیسے مومن ہیں, یہ کیسے مومن ہیں, اللہ نے ان کو اتنی خوبصورت سی سلامتی کی دعا اور خیر کی دعا دی اور یہ محروم ہے. اور ذرا سوچیں کہ جب مسلمان ملتے اور سلام نہیں کرتے تو فرشتوں کو حیرت ہوتی ہے کہ یہ سلام کیوں نہیں کر رہے, اور جب سلام کو چھوڑ کے وہاں آئے کہتے ہیں تو پھر کتنی حیرت ہوتی ہوگی. اتنی خوبصورت دعا کو چھوڑ کے وہ یہود اور نصارہ کی دعا, حالانکہ لعنت ہے. حدیث میں کیا الفاظ ہیں, جب تم میں سے کوئی شخص کسی غیر قوم کی مشابہت کرے گا تو وہ گویا انہی میں سے ہے, ملعون ہے یہ عمل. فرشتے دعا کے حیرت سے پھٹ جاتے ہوں گے, ذہن بند ہو جاتا ہوگا کہ اتنی خوبصورت دعا ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دین کے شاعر میں سے اتنی سلامتی کی دعا سکھا دی اور اسے محروم ہے, کرتے نہیں. اور وہ لا یعنی دعائیں, ہیلو, ہیلو کا کیا مطلب ہوتا ہے, ہیل او, اللہ اکبر, زندگی جہنم, پتہ نہیں شاید انہی وجہوں سے تو نہیں بن گئی. ایک دوسرے کی دعائیں, ہیل کی دعائیں, ملاقات کا آغاز ہی ہیل کی دعا کے ساتھ, سلامتی کی دعائیں نہیں ہے زندگی میں. اور بہتر دعا کیا ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے ایک شخص آیا اور اس نے کہا السلام علیکم, آپ نے فرمایا 10 نیکیاں. دوسرے نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ, آپ نے فرمایا 20 نیکیاں. تیسرے نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ, آپ نے فرمایا 30 نیکیاں, لیکن میرے معاشرے نے اس کو کیا کہہ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حدیث میں 10, 20 اور 30 نیکیوں کا اجر کا وعدہ فرما دیا, لیکن احمقوں کا معاشرہ ایسے سلام کرنے والے کو فناٹک کہہ دیتا ہے. اتنا لمبا تو اس کا سلام ہے, 10 منٹ تو اس کا سلام ہی چلتا رہتا ہے. نہیں, قرآن کا حکم ہے کہ جب تمہیں کوئی سلام کرے تو اس سے بہتر سلام, یہی ہے وہ بہتر سلام. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ حدیث میں یہ بھی تاکید ہے کہ ان 3 کلمات سے بڑھانا پسندیدہ نہیں ہے. جیسے وضو کی میکسیمم تعداد بھی کیا ہے, 3 دفعہ. 3 سے زیادہ اگر وضو کے اعضاء کو دھویا گیا تو وہ مکروہ ہے. اسی طرح سلام کے کلمات بھی ان 3 کلمات تک ہی ایکسٹینڈ کیے جائیں گے. ہمارا دین بہت ہی بیلنسڈ اور معتدل سا دین ہے, اور بہت پیاری دعا ہے, سلامتی ہو تم پر, رحمتیں ہوں اس کی, برکتیں ہوں اس کی. مجھے بتائیں اس سے زیادہ کوئی خوبصورت اور دعا ہو سکتی ہے, بہت ہی خوبصورت سی دعائیں. لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس دعا کے مفہوم کو یاد رکھنا اور سلام کے اصل پیغام اور اس کی حس کو یاد رکھنا ضروری ہے. ملاقات کے آغاز پہ جب انسان دوسرے کو سلامتی کی دعا دیتا ہے تو صرف سلامتی کی دعا نہیں ہے, اس کو اپنے ہاتھ, اپنی زبان اور اپنے اور باقی اعضاء کے شر سے سلامت رکھنے کی کوشش بھی کرنی ہے. ایسے نہ ہو کہ زبان سے تو اس کو سلامتی کی دعا دی جا رہی ہو, ایک محفل میں ملے. پہلے ذرا دہرائے حدیث کیا ہے, بخاری شریف کی حدیث, المسلم من سلمون المسلمون بلسانہ ویدہ. تم میں سے مسلم وہ ہے, اسلام اس کا پورا ہے, مسلمان وہ ہے, اسلام کے دائرے میں وہ مکمل ہے, جس کے ہاتھ اور اس کی زبان کے شر سے دوسرے مسلمان محفوظ ہو. یہ سلام کی روح کے خلاف ہے, یہ اسلام اور سلام کی روح کے خلاف ہے کہ محفل کے آغاز میں ملاقات پر
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bade khaloos se. اور پھر اسی محفل میں بیٹھ کے دوسرے کنارے میں بیٹھ کر اسی کی غیبتیں اسی کی چغلی اس کا مذاق اور اس کی خلاف ظلم اور زیادتی کے کینے کے پہاڑ اگلے جا رہے ہیں یہ سلام کی روح نہیں ہے آج بالکل اول تو سلام ہی رائج نہیں رہا اول تو سلام کے نعم البدل آج ہمارے معاشرے میں رائج ہو چکے ہیں اور اگر کہیں سلام ہے تو سلام کی روح کا فقدان ہے یہ بالکل وہی ہے جو کہا گیا نا کہ رہ گئی روح ازاں رسم بلالی نہ رہی جیسے آج ازانیں ہوتی ہیں اور وہ حضرت بلال کی روح نازانوں میں موجود نہیں ہے اور وہ مدینہ کے لوگوں کی ریسیپروکیشن اس نماز کی ازان کے ساتھ نہیں ہے ویسے ہی آج سلام بھی بالکل سلام کی روح کے بغیر اگر رائج ہے کچھ تھوڑا بہتا تو وہ بغیر سلام کی روح کے ہیں اللہ ہمیں اس کو اس کی حقیقی روح کے ساتھ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے سلام کے آداب اور سلیقے کیا ہیں یہ تو اس کی فضیلتیں اور اس کے احکامات اس کے آداب اور سلیقے کیا ہیں سورہ نور میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے استیذان کا حکم دیا کہ تم بلا اجازت گھروں میں داخل نہ ہو اور اس استیذان کے حکم ہی کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت کے لیے سلام کا طریقہ اور اس کی تربیت فرمائی اور یہ طریقہ بہت ہی خوبصورت سا ہے اور حضرت عمر کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے نتیجے میں حضرت عمر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے تو اجازت کا بہترین طریقہ کیا تھا حضرت عمر فرماتے تھے السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیات قل عمر پہلے سلام پھر اجازت اور پھر اپنا تعارف تو گویا گھروں میں داخلے سے پہلے سلام کا کرنا سلام کے آداب میں ہے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں آپ کو پتہ نا کہ وہ کہتے ہیں کہ میں 10 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم رہا تو اپنے ان 10 سالوں میں آپ فرماتے ہیں خدمت کے ان سالوں میں آپ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تاکید فرمائی کہ بیٹے جب گھر میں داخل ہو تو گھر والوں کے لیے سلام کے ذریعے سلامتی کی دعا کرو یہ گھر میں یہ گھر والوں کے لیے باعث برکت ہے بیٹا کتنی محبت ہے نا اپنے خادم کو بیٹا کہہ کر پکار رہے ہیں بیٹا جب گھر میں داخل ہو تو گھر والوں پر سلامتی کی دعا کے لیے سلام کا طریقہ اپناؤ یہ گھر والوں کے لیے باعث برکت ہے آج ایسی یہ حدیث جب ملتی ہیں اور سنتے ہیں تو کیا خیال ہے آج بہت حد تک یہ وجہ سمجھ نہیں آتی آج کل برکتیں اٹھتی جا رہی ہیں نا نہ کھانے میں برکت نہ رزق میں برکت اور سب سے بڑھ کے وقت میں برکت نہیں رہی ایسا ہے کہ نہیں گھروں میں بے برکتیاں نظر آتی ہیں اپنی زندگیوں میں بے برکتیاں نظر آتی ہیں وجہ کیا ہے یہ چھوٹی چھوٹی سنتیں تو اٹھ گئی ہماری زندگی سے کھانے میں برکت اٹھ جائے گی اگر پہلے بسم اللہ نہیں پڑھا جائے گا کھانوں میں بے برکتی ہے رزق میں بے برکتی ہے دسترخانوں میں بے برکتی ہے اور گھروں میں بے برکتی ایک وجہ گھروں میں برکت تب آئے گی جب گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کے ساتھ آغاز ہوگا اور یہ بھی حدیث میں تاکید ہے کہ گھر میں اگر گھر والے نہ بھی موجود ہوں تب بھی اونچی آواز سے سلام کیا جائے اسی طرح حدیث میں یہ طریقہ مسند احمد اور ابو داؤد میں ہے کہ جب محفل میں داخل ہو تب بھی سلام کرو اور رخصت ہو تو تب بھی سلام کرو مسند احمد اور ابو داؤد میں حدیث ہے کہ جب محفل میں داخل ہو تب بھی سلام کرو اور جب رخصت ہو تو تب بھی سلام کرو اسے میری بس اوقات یہ طریقہ ہے کہ جب محفل برخاست ہوتی ہے میں جب کسی سے الگ ہو رہی ہوتی ہوں تب بھی میں السلام علیکم کہتی ہوں یا فون کے بند ہونے پر بھی میں السلام علیکم کہتی ہوں تو اس نے مجھے خاتون نے کہا کہ ملاقات پہ تو سلام کرتے ہیں یا آپ اللہ حافظ کی جگہ خدا حافظ کی جگہ آپ اس وقت کیوں السلام کہتی ہیں تو میں نے ان کو یہ حدیث سنائی کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید ہے آپ دیکھیں یہ سلامتی کی دعائیں آپ ملاقات کے وقت بھی کہیں اور سب سے زیادہ سلامتی علیحدہ ہوتے وقت کہ اب ہم الگ ہو رہے ہیں تو ابھی تم سلامتی میں رہو تو ملاقات کے وقت بھی اور الگ ہوتے وقت بھی سلامتی کی دعا یہ حدیث میں موجود ہے فی امان اللہ وغیرہ بھی کہا جا سکتا ہے لیکن السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملاقات کے بعد بھی کہا جا سکتا ہے ملاقات کے اینڈ میں بھی کہا جا سکتا ہے اور یہ حدیث کی تاکید کے مطابق ہے اسی طرح
سلام میں پہل کرنا، جانے پہچانے اور انجانوں سب کو سلام کرنا، اور پھر یاد رکھئے گا ایک باقاعدہ پورے کا پورا چارٹر موجود ہے، جو شخص باہر سے آتا ہے وہ اندر والوں کو سلام کرے گا۔ بخاری شریف میں یہ سلام کے پورے آداب سکھائے گئے ہیں۔ متفرق احادیث سے اگر میں آپ کو سمری بتاؤں، جو شخص باہر سے آئے گا وہ اندر بیٹھے ہوں کو سلام کرے گا، جو شخص کھڑا ہوا ہے وہ بیٹھے ہوں کو سلام کرے گا، جو شخص سواری پر ہے وہ بیٹھے ہوں کو سلام کرے گا، مطلب راستے سے ایک شخص گزر رہا ہے فٹ پاتھ پر، راستے میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سلام کریں گے، سواری والا نہیں، سوار جو ہے وہ بیٹھے ہوں کو سلام کرے گا۔ پھر دورا دو، محفل میں باہر سے آنے والا اندر والوں کو سلام کرے گا، کھڑا ہوا بیٹھے ہوں کو سلام کرے گا، سوار بیٹھے ہوں کو قیام لوگوں کو سلام کرے گا، چھوٹا بڑوں کو سلام کرے گا۔ تو لہٰذا یہ ادب کا طریقہ ہے، اور یہ خوبصورت سے طریقے ہیں جو چھوٹے چھوٹے حدیث نے بتائے، اور اسی طرح ہاتھ کے اشارے سے بھی سلام کیا جا سکتا ہے۔ کوئی شخص بہت دور ہے اور ہماری آواز، کیونکہ گلا پھاڑ کے اونچا بولنا بھی پسندیدہ نہیں ہے نا، شاؤٹ کر کر کے بولنا اور دور دور تک اپنی آواز پہنچانے کی کوشش کرنا، ہاں دعوت کے لیے اور حکمت کے لیے کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ پسندیدہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا جہاں اونچی آواز میں شاؤٹ کر کے سلام کرنے کی بجائے ہاتھ کے اشارے سے بھی سلام کیا جا سکتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ اپنایا، ہاتھ کے اشارے سے بھی سلام کیا جا سکتا ہے، اسی طرح سلام بھیجا بھی جا سکتا ہے، کسی دوسرے کے ہاتھ دوسرے کو سلام کا پیغام دیا بھی جا سکتا ہے۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا اس کا جواز کہاں سے ملے گا، حضرت جبریل امین نے حضرت خدیجہ کو سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہنچایا۔ دینے والے بھی اتنے جلیل القدر، جن کو دیا گیا وہ بھی اتنے بلند مرتبہ، اور جن کے ہاتھ بھیجا گیا وہ بھی صادق الامین۔ تو لہٰذا یہ کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اگر کوئی شخص آپ کے توسط سے یا آپ کے ذریعے سے سلام بھیجواتا ہے تو وہ سلام اس شخص کے پاس اس بھیجنے والے کی امانت ہے، اس کی امانت ہے۔ اور دوسرا بھی ادب یاد رکھیے کہ جب کوئی شخص ہمیں کسی اور کے ہاتھ سلام ارسال کرتا ہے، ارسال کا مطلب بھیجتا ہے، تو وہ اس کا ورچول یا حقیقی سلام ہے، اس کا اس وقت جواب دینا بھی لازم ہے۔ یہ جواب کسی کے ہاتھ بھی بھیجا جا سکتا ہے یا اسی وقت جواب زبانی شکل میں دیا جا سکتا ہے۔ مثلا میں آپ کو سلام کسی اور کے ذریعے بھیجواتی ہوں، آپ کو پتا چلے، یا آپ مجھے سلام بھیجواتی ہیں، مجھے پتا چلے کہ میری فلاں بہن نے مجھے سلام بھیجوایا، مجھے کیا کرنا ہے؟ ایک تو بھیجنے والے کو کہ اچھا تمہاری ملاقات ہو تو میرا بھی اس کو سلام دینا، اور اس وقت بیٹھے بیٹھے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہی اس کی دعا کو لوٹا دیا۔ بس اوقات سلام دینے والا سلام دیتا ہے اور ہم اچھا ٹھیک ہے نا دے دیا، نہیں، قرآن کا حکم ہے کہ جب تمہیں کوئی سلام دے، منہ در منہ دے، کسی کے ہاتھ ارسال کرے تو اس کا جواب دو، یا کم از کم اسے بہتر جواب دو۔ تو لہٰذا یہ غائبانہ آنے والے سلام کو امانتاً پہنچانا بھی ہے اور اس کا جواب بھی دینا ہے۔ اسی طرح اہل کتاب کا سلام، عیسائی اور اہل کتاب جب سلام کریں تو اس کا جواب کیسے دیا جائے گا، واقعہ موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عائشہ تھی، یہود نے زبان کو موڑ توڑ کر السلام علیکم کی بجائے نعوذ باللہ السلام علیکم کے الفاظ کہے۔ اس سے ایک بات سمجھ لیجئے، سلام کے الفاظ کو صحیح لب و لہجے میں کانشس ہو کے صحیح انداز، السلام علیکم چھوٹی سی بات ہے لیکن اتنا زیادہ فرق پڑ گیا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، انہوں نے گستاخی بھی کی اور بد دعا بھی دی، اور اس کا مطلب کیا تھا، تمہیں موت آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ یہودیوں کا طریقہ ہے نا جو قرآن میں کہتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ اپنی زبانوں کو موڑ توڑ کے الفاظ کو ان کے اصل محل سے بدل دیتے ہیں اور کچھ کا کچھ اور بنا دیتے ہیں، ایسے تھا نا، ہم نے پیچھے بھی پڑھا۔ جب حضرت عائشہ نے یہ بات سنی تو بہت بہت ان کو غصہ آیا اور لان تان کرنے لگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے سنا نہیں کہ میں نے کیا کہا؟ اور سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کی تربیت فرمائی کہ اللہ بدگوئی کو پسند نہیں کرتا، اللہ بدگوئی کو پسند نہیں کرتا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ تم نے سنا نہیں میں نے کہا، میں نے کیا کہا تھا؟ آپ نے فرمایا تھا وعلیکم، کہ مجھے بدگمانی کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، تم نے جو کہا ہے تم پر بھی وہی ہو، اگر تم نے حقیقتاً السلام علیکم کہا تھا تو وعلیکم، اور اگر تم نے کوئی بدگمانی سے کوئی فتنہ فساد کا بد دعا کا طریقہ اختیار کیا تھا تو تمہارے لیے وعلیکم اور تم پر بھی۔
تو یہاں سے جواز نکلتا ہے کہ اگر کوئی اہل کتاب سلام کا طریقہ اختیار کریں تو ان کا جواب وَعَلَيْكُمُ السَّلَامِ یا صرف وَعَلَيْكُمْ بھی ہو سکتا ہے. حدیث میں وَعَلَيْكُمْ ہی کی الفاظ موجود ہیں. سلام کے علاوہ سلام سے اور زیادہ ایک اگلا مرحلہ, یہ تو صرف وربل اور ووکل کومنیکیشن ہے نا بٹوین ٹو مومنین, دو مومنوں کے درمیان ملاقات کے وقت گریٹ کرنا یہ صرف ایک وربل اور اورل اور ووکل کومنیکیشن ہے. اس سے اگلا درجہ فزیکل انٹریکشن, مصافہ, ہاتھ ملانا. یہ محبت کو بڑھانے کا, سلام محبت کو بڑھانے کا پہلا عمل اور طریقہ تھا, یہ پہلا سٹیپ تھا. ایک دوسرے کو محبت سے گریٹ کرو, دعا کر دے کے گریٹ کرو. ملاقات کا آغاز سلامتی کی دعاؤں سے رکھو تاکہ ملاقات میں تم ایک دوسرے کو سلامت رکھو. اور پھر اس کے بعد محبت کا اگلا طریقہ ہاتھ ملانا. حدیث کے الفاظ موجود ہیں, بہت ہی پیاری حدیث ہے کہ جب ایک مومن کا ہاتھ دوسرے مومن کے ہاتھ میں رہتا ہے اس وقت تک اس کے گناہ جھڑتے رہتے ہیں. جتنی دیر ایک مومن کا ہاتھ دوسرے مومن کے ہاتھ میں رہتا ہے اس کے گناہ جھڑتے رہتے ہیں. میرا دین محبتوں کا دین ہے, میرا دین باہمی اخوت اور خیر خواہی کا دین ہے. یہ محبتیں بڑھاتا ہے, محبتوں کو پسند کرتا ہے. اگر اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہیں تو دلوں میں سے کینے, بغض, نفرتیں, کدورتیں نکال دیجیے, باہمی محبتوں کو بڑھا لیجیے. جو اللہ کے بندوں سے محبت کرے گا اللہ اسے محبت کرنے لگے گا. اور پھر اس سے ایک اور اگلا قرب, معانقہ, عین نون قاف, گردن کو کہتے ہیں, گلے لگنا. پہلے زبان سے بولا پھر ہاتھ ملایا, یہ باعث برکت ہے, محبت کو بڑھاتا ہے, گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے. اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جب مومن آپس میں ہاتھ ملاتے ہیں تو ان کے دلوں سے غل جاتا رہتا ہے. غل کہتے ہیں کدورتوں کو, ان کے دلوں سے غل جاتا رہتا ہے. گویا ہاتھ ملانے سے کیا ہوا, ایک تو محبت بڑھی, گناہ جھڑے اور دل صاف ہو گیا. اب گلے لگنا, حدیث کے الفاظ اور تاکید ہیں کہ جب تم کسی سے محبت کرو, جب تم کسی سے محبت کرو تو اسے بتاؤ کہ تم اس سے محبت کرتے ہو. محبت کا اظہار کرنا, ٹو بی ایکسپریسو. اور یاد رکھیے گا یہ ایکسپریشن آف محبت جو ہے یہ بھی محبت کو فروغ دیتی ہے, اس کی وجہ سے بھی محبت پنپتی ہے. اور اپنی محبت کا اظہار گلے لگانا, بوسا دینا, یہ سب مسلمانوں کے باہمی محبت کا طریقہ ہے. کتنا خوبصورت ہے میرا اور آپ کا دین. اللہ یہ خوبصورت نسخے اپنی زندگی میں حدود کے مطابق استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی خدا نہیں, تم سب کو قیامت کے دن جمع کرے گا جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں, اور اللہ کی بات سے بڑھ کر سچی بات اور کس کی ہو سکتی ہے. فما لکم فی المنافقین فئتین واللہ ارکسہم بما کسبوا. پھر یہ تمہیں کیا ہو گیا کہ منافقین کے بارے میں تمہارے درمیان دو رائیاں پائی گئیں, حالانکہ جو برائیاں انہوں نے کمائی ہیں اس کے بدولت اللہ انہیں الٹا پھیر چکا ہے. یہ کیا معاملہ ہے؟ اصل میں معاملہ کچھ یوں تھا, کچھ منافقوں کے بارے میں مسلمانوں کو اپنے رویے سیدھے کلیئر کٹ دو ٹوک کر کے منافقوں کے ساتھ ڈبل مائنڈڈ پالیسی اور دو رویا پالیسی کو چھوڑنے کا حکم دیا جائے. کہ مطلب کیا مسئلہ ہے تمہارا, تم منافقین کے بارے میں ڈبل مائنڈڈ کیوں ہو گئے ہو, تم انڈیسائیڈڈ کیوں ہو گئے منافقین کے بارے میں, اور تمہیں کلیئر کٹ دو ٹوک رویہ منافقین کے ساتھ جو رکھنا ہے وہ تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہا؟ یہ کب کا معاملہ ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو مکی دور کے اندر مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو ستایا, مارا, پیٹا, اذیتیں, زد و کوب. اس کے بعد مسلمانوں نے ہجرت کر دی. سارے لوگ جو ہجرت کی استطاعت رکھتے تھے وہ سب ہجرت کر گئے. اور کل کی آیات ہی میں دیکھا کہ کچھ بیچاری عورتیں, کچھ بے بس بچے, کچھ بوڑھے یہ ہجرت نہیں کر سکے. ایسے ہوا تھا نا, ہم نے کل دیکھا تھا, مستضعفین فی الارض, کچھ رہ گئے تھے بیچارے, وہ ہجرت کی استطاعت ہی نہیں رکھتے تھے, یہ تو مکلف ہی نہیں تھے. اور دارالسلام نے, مدینہ والوں نے جب اتنی ہجرت کی دعوت دی تھی تو اکثریت تو ہجرت کر گئی تھی, لیکن کچھ بیچارے مجبور ہجرت نہیں کر کے گئے. لیکن اس کے علاوہ بھی ایک کیٹیگری موجود تھی,
کچھ تو بیچارے بے بس اور مجبور تھے، استطاعت نہیں رکھتے تھے تو ہجرت نہیں کر کے گئے تھے، لیکن اس کے علاوہ ایک اور کیٹیگری مسلمانوں کی تھی. انہوں نے اسلام تو قبول کر لیا تھا، لیکن ابھی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کے دلوں میں اتنی شدید نہیں آئی تھی. اسلام تو قبول کر لیا تھا، مکہ میں یا عرب کے مختلف علاقوں میں تھے، لیکن ابھی محبت اتنی شدید نہیں تھی کہ اپنے کاروباروں، اپنے دھندوں، اپنی زمین، اپنے کھیتوں، اپنے باغوں کو چھوڑ کر، ان سب چیزوں کو چھوڑ کر مدینہ ہجرت کر جائیں. وَالَذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ کی کیفیت نہیں آئی تھی. تو گویا یہ ابھی مدینہ کے دارالاسلام کے دروازے کھلے ہونے کے باوجود ابھی دنیاوی محبتوں کے غرض سے یہ ابھی ہجرت کر کے مدینہ نہیں گئے تھے. ہوتا کیا تھا؟ جب مشرکین مسلمانوں سے جنگ کے لیے آتے تھے تو وہ ایسے منافقین کو استعمال کرتے تھے. یہ تھے بنیادی طور پر کلمہ پڑھ چکے تھے، اسلام میں آ چکے تھے، لیکن ابھی اسلام تھی دنوں میں نہیں آئی تھی، یہ مدینہ نہیں آئے تھے. مشرکین جب مسلمانوں کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے آتے تھے تو اپنی اگلی صفوں میں ان مسلمانوں کو اپنے ساتھ معاون بنا کے ساتھ لے آتے تھے. یہ مسلمان مسلمانوں کے ساتھ لڑنے کے لیے، مشرکین سے فائدے اٹھانے کے لیے مشرکین کی صفوں میں ان کے ساتھ ہوتے تھے، اور بلکہ پیش پیش رکھتے تھے مشرکین ان کو. اب جب میدان جنگ میں جنگ کا معاملہ اور مرحلہ آتا تھا تو کچھ مسلمان ایسے کلمہ گو مسلمانوں کو اپنی تلواروں کی زد سے محض اس لیے بچا لیتے تھے کہ یہ کلمہ گو ہے، اور ڈبل مائنڈڈ ہو جاتے تھے کہ ان پر حملہ کیسے کریں، یہ تو اسلام لانے والے ہیں. اور یہی چیز ایکسپلوئٹ کر کے مشرکین مکہ فائدہ اٹھاتے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس مرحلے پر ان کو کلیئر کرنے کے لیے ان کو جھنجھوڑا کہ بھی کیا مسئلہ ہے تمہارا، تم ڈبل مائنڈڈ ہو کیوں گئے ہو؟ یہ منافق جو ابھی اپنی محبتوں کے پیمانے ہی درست نہیں کر پائے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے لیے قربانی دے ہی نہیں پائے، اور الٹا تمہارے مشرک دشمنوں کے ساتھ مل کر تمہارے پر حملہ کرتے ہیں. آفٹر آل، وائی آر یو ڈبل مائنڈڈ؟ تم ان کے اوپر تلوار زنی کرنے سے ڈر کیوں جاتے ہو؟ گویا نفاق کی ناپسندیدگی اللہ کے ہاں کتنی شدید ہے، اور نفاق کا رنگ نظر آ رہا ہے کہ یہ منافق ہیں جو کافروں کے ساتھ مل کر مسلمانوں پر حملہ آور ہو رہے ہیں. تو لہٰذا ان کی گردنیں کاٹو، ان کی گردنیں کاٹنے میں تمہارے ہاتھ رک کیوں جاتے؟ محض کلمہ نہیں بچائے گا، محض دائرہ اسلام میں داخلہ اللہ کے محبوب نہیں بنائے گا، یہ اس کا عمل، اس کا رویہ، اس کی محبتوں کا پیمانہ اور معیار ہے جو نجات کا ذریعہ بنے گا. اللہ نے تو ایسے مسلمانوں کو، ایسے کلمہ گو کے لیے تو اللہ نے آگے سورہ توبہ میں کہا ہے واغلوز علیہم، ان کے اوپر سختی کیا کرو. میدان جنگ میں جو مسلمان یا کسی قیامت تک ایک اسلامی ریاست کے خلاف، اگر مسلمان کسی اور کافر ریاست کے معاون بن جائیں گے، تو ایسے مسلمان چاہے حکمران ہے چاہے رعایا میں سے ہیں، وہ منافق ہیں. اور مسلمانوں کو اس اسلامی ریاست میں ان منافقین کے ساتھ سختی سے پیش آنے کا حکم اللہ نے سورہ توبہ میں واضح طور پر صادر فرما دی. ہر وہ شخص جو کلمہ پڑھنے کے باوجود مسلمانوں کی حمایت نہیں، کافروں کے ساتھ مسلمانوں کی مخالفت پر کمر بستہ ہو جاتا ہے، وہ منافق ہے، اور اس کے ساتھ سختی سے نپٹنے کا حکم اسلامی ریاست کے لوگوں کے لیے موجود ہے. اللہ نے فرمایا تمہیں منافقین کے بارے میں تمہاری دو روئیاں کیوں پائی گئیں، حالانکہ جو برائی انہوں نے کمائی ہے ان کی بدولت اللہ انہیں الٹا پھیر چکا ہے. کیا تم چاہتے ہو کہ جسے اللہ نے ہدایت نہیں بخشی اسے تم ہدایت بخش دو، حالانکہ جس کو اللہ نے راستے سے ہٹا دیا اس کے لیے تم کوئی راستہ نہیں پا سکتے. وہ تو چاہتے ہیں کہ جس طرح وہ خود کافر ہے اسی طرح تم بھی کافر ہو جاؤ، تاکہ تم اور وہ سب یکساں ہو جائیں. لہٰذا ان میں سے کسی کو اپنا دوست نہ بناؤ جب تک وہ اللہ کی راہ میں ہجرت کر کے نہ آ جائیں. اگر وہ ہجرت سے باز رہیں تو جہاں پاؤ انہیں پکڑو اور قتل کرو، اور ان میں سے کسی کو اپنا دوست اور مددگار نہ بناؤ. البتہ وہ منافق اس حکم سے مستثنا ہیں جو کسی ایسی قوم سے جا ملے جس کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے. آپ دیکھیں کہ سورہ بقرہ میں بالکل سٹیپ وائز احکامات نہیں آ رہے. پہلے حکم آیا، نکاح کروا دیا، نکاح کے احکامات دے دیے، پھر گھر بنا دیا، پھر گھر کے بعد معاشرے کے احکامات، پھر معاشرہ بن گیا تو لوگوں کے اپنے حاکموں کے ساتھ طریقہ، اب
حاکم بن گئے تو پھر اللہ نے فرمایا کہ کیا کرو خذو حذرکم اپنی اس ریاست کی حفاظت کرو اب ریاست سے باہر کے فورن افیئرز بتائے جا رہے ہیں کتنے بتدریج طریقے سے اور کتنے رب کے ساتھ معاملات ریاست کی حفاظت کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ جو باہر کے لوگ ہیں ان کے ساتھ تمہارا انٹریکشن کیسا ہوگا وہ جو منسٹری آف انٹیریئر کو حکم دیا اب ایکسٹیریئر افیئرز باہر کے افیئرز فورن افیئرز کو تمہاری ان کے ساتھ انٹریکشنز کیسے ہوں گے کہ باہر کے مسلمان منافق اگر ان کے ساتھ ملتے ہیں تو ان کے ساتھ تم جنگ کرو گے ان کو پکڑو گے ان کو تم قتل کرو گے لیکن یہ سارے ایک جیسے نہیں ہوں گے اب ان میں ڈفرنٹ کیٹیگریز ہوں گی مطلب وہ جو ان کے ساتھ مل کے لڑتے ہیں ان کے ساتھ تو تم لڑو گے ان کو تو تم قتل کرو گے اسی طرح وہ منافق بھی ہیں جو تمہارے پاس آتے ہیں اور لڑائی سے دل برداشتہ ہیں نہ تم سے لڑنا چاہتے ہیں نہ اپنی قوم سے لڑنا چاہتے ہیں اللہ چاہتا تو ان کو تم پر مسلط کر دیتا اور وہ بھی تم سے لڑتے لہٰذا اگر وہ تم سے کنارہ کش ہو جائیں اور لڑنے سے باز رہیں اور تمہاری طرف صلح و آشتی کا ہاتھ بڑھائیں تو اللہ نے تمہارے لیے ان پر دست درازی کی کوئی سبیل نہیں یعنی ہے وہ منافق ہی لیکن تمہیں گزند نہیں پہنچا رہے تم پر حملہ آور نہیں ہو رہے نہ کافروں سے مل کے تمہاری مخالفت کر رہے ہیں ان کے ساتھ بھی امن پر ہیں تمہارے ساتھ بھی امن پر ہیں مسلمان کب جنگ کرتا ہے مسلمان جنگ تب کرتا ہے جب کوئی اس سے جنگ کرتا ہے تم ان سے لڑو جو تم سے جنگ کرتے ہیں تم ان سے لڑو جو تمہارا جینا تنگ کرتے ہیں یہ ہے اصول اسلام میں قتال کا تو جب یہ منافق تمہیں کچھ نہیں کہہ رہے نہ ان کے ساتھ جنگ کرتے ہیں نہ تمہارے ساتھ جنگ کرتے ہیں تو تم ان کے ساتھ امن میں رہو ایک اور قسم کے منافق تمہیں ایسے ملیں گے جو چاہتے ہیں کہ تم سے بھی امن میں رہیں اور اپنی قوم سے بھی امن میں رہیں لیکن ان کا حال کیا ہے مگر جب بھی فتنے کا موقع پاتے ہیں تو اس میں کود پڑتے ہیں ایسے لوگ اگر تمہارے مقابلے سے باز نہ رہیں اور صلح اور سلامتی تمہارے آگے پیش نہ کریں اور اپنے ہاتھ نہ روکیں تو جہاں ملیں انہیں پکڑو ان کو مارو اور ان پر ہاتھ اٹھانے کے لیے ہم نے تمہیں کھلی حجت دے دی تو بڑا خوبصورت سا انٹریکشن کا طریقہ جو ہے وہ مسلمانوں کے باہر کے معاملات کے لیے سکھا دیا گیا کسی مومن کا یہ کام نہیں کہ دوسرے مومن کو قتل کرے الا یہ کہ اس سے چوک ہو جائے یہاں پر سورہ نساء میں اب قتل خطا کے احکامات دیے جائیں گے سورہ بقرہ میں ہم نے قتل عمد کے احکامات پڑھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کے لیے کسی انسان کے لیے دوسرے انسان کا قتل حرام کر دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر وہ جو خطبہ ارشاد فرمایا تھا اس میں سے ایک نکات کیا تھا آپ نے فرمایا تھا طویل حدیث بخاری شریف کی آپ نے پوچھا کیا تم جانتے ہو کہ آج کا دن کتنا حرام ہے یہ احرام کتنا حرام ہے یہ حدود کون سی ہیں اب آپ نے فرمایا کہ ہر مومن کے لیے دوسرے مومن کی جان مال آبرو اتنا ہی حرام ہے جتنا آج کا یہ دن یہ مہینہ اور یہ بستی تو لہٰذا جان مال آبرو مسلمان کا دوسرے مسلمان کو قتل کرنے کا کوئی تصور موجود نہیں قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور حدیث کے ذریعے پانچ حالتوں میں قتل کی اجازت دی ہے قصاص یعنی قتل کے بدلے قتل شادی شدہ زانی کو سنگسار یا رجم کے بدلے قتل اسی طرح مرتد فتنہ ارتداد کرنے والا دین سے پھر جانے والا رہزنی ڈکیتی لوٹ مار کرنے والے بھی کچھ حالتوں میں اس کی اجازت فتنہ فساد کرنے والوں کے لیے بھی ارتداد اور فساد کے لیے اور پھر میدان جنگ میں کافروں کو میدان جنگ میں مسلمانوں کے خلاف لڑنے والوں کو قتل کی اجازت ہے یہ پانچ حالتیں ہیں جس میں ایک انسان دوسرے انسان کو قتل کرنے کی لچک قرآن اور حدیث سے دیا گیا اس کے علاوہ کوئی جواز موجود نہیں ہے قتل کا قتل دو انداز کے ہیں حرام ہے لیکن دو انداز میں ہوتا ہے قتل عمد قتل خطا سورہ بقرہ میں ہم نے قتل عمد کے احکامات پر وضاحت سے بات کی قتل عمد اس کو کہتے ہیں جو دانستہ کیا جاتا ہے عمد کہتے ہیں ارادے کو جو ارادتن دانستہ نوئنگلی ویری مچ جانتے بوجھتے پلاننگ سے کیا جاتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر وہاں پہ احکامات دیئے تھے سورہ بقرہ میں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل
الحر بالحر والعبد بالعبد والانسا بالانسا فمن وفي له من اخيه شيء فاتباع بالمعروف وعداء اليه باحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمه فمن اقتدى بعد ذلك فله عذاب اليم ولكم في القصاص حياه يا اولي الالباب. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں پر قصاص کا حکم دے دیا تھا کہ وہ شخص جو کسی کو دانستہ قتل کرتا ہے، عمدن قتل کرتا ہے، تو آپشنز دو ہیں، یا تو اس کو قتل کے بدلے قتل کر کے دھر دیا جائے گا، قتل کے بدلے قتل یعنی خون کے بدلے خون، اور یا اگر مقتول کے وارث معاف کر دیں تو خون بہا یا دیت ادا کر دی جائے گی. اور میں نے وہاں آپ کو واضح کیا تھا کہ قتل عمد کے لیے دیت یا خون بہا یا بلڈ منی کی اماؤنٹ قرآن اور حدیث نے فکس نہیں کی ہے. وہ اماؤنٹ تازی، کورٹ، حالات، واقعات، جرم کی شدت، نوعیت کے حوالے سے اس وقت ڈیسائیڈ کرتا ہے. قتل عمد میں دو آپشنز ہیں، یا قتل کر کے قتل کا بدلہ قصاص کی شکل میں، اور دوسری آپشن خون بہا. اور خون بہا میں پھر دور آ رہی ہوں، قرآن اور حدیث نے قتل عمد میں خون بہا کو مقرر نہیں کیا ہے، یہ قاضی کی ڈسکرپشن پر چھوڑ دیا گیا ہے. دوسرا قتل قتل خطا ہے جس کی بات یہاں پر ہو رہی ہے. کسی مومن کے لائق ہی نہیں ہے کہ دوسرے مومن کو قتل کرے، ہاں خطا میں البتہ یہ معاملہ ہو سکتا ہے. قتل خطا وہ ہے جو دانستہ نہیں کیا جاتا، ارادتاً پلاننگ سے نہیں کیا جاتا، اور قتل قاتل نے پلاننگ سے جانتے بوجھتے دانستہ نہیں کیا ہوتا، غیر ارادی طور پر ہو جاتا ہے بھول چوک سے، انسان ہے نا. اب دیکھیں کہ دو لوگ آپس میں لڑائی ہوئی، گتھم گتھا ہوئے، کسی کا کسی کو قتل کرنے کا ارادہ نہیں تھا. وہ جو سے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوا تھا، پتہ ہے نا، ایک قبطی قوم کے شخص نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا، اور ایک بنی اسرائیل قبطی جو تھا وہ بنی اسرائیل کے ان کے بھائی کو مار رہا تھا. بنی اسرائیل والے نے حضرت موسیٰ سے مدد لی اور حضرت موسیٰ نے اس قبطی کو ایک گھونسا لگایا اور وہ مر گیا. نیت قتل کی نہیں تھی، لیکن وہ طاقت اتنی زیادہ تھی اور شاید ایسے جسم کے حصے پر لگا کہ وہ واقعی مر گیا. تو یہ قتل خطا ہے، یہ قتل خطا ہے. اسی طرح آپ دیکھیں ایک مریض ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، کوئی بھی ڈاکٹر، برے سے برا ڈاکٹر، دانستہ قتل نہیں کرنا چاہتا، یہ مصیبت اپنے گلے ویسے بھی کوئی نہیں ڈالنا چاہتا. ڈاکٹر دوا دیتا ہے، اس کا ریئیکشن ہو گیا، پینسلین کا ریئیکشن ہو گیا، کسی چیز کا ریئیکشن ہو گیا اور وہ مر گیا. یہ کیا تھا؟ کیا دانستہ قتل کیا؟ نہیں، نیور. یہ قتل خطا ہے. ایک سرجن ہے، آپریشن کرتا ہے، ہاں بھول چک کے وہ گوز اندر چھوڑ دیتا ہے، قینچی اندر چھوڑ دیتا ہے، لیکن جان کے چھوڑتا ہے. دانستہ بلیو یو می، کوئی نہیں چھوڑتا، غلطی سے چھوٹ گئی، ہاں بہت گراس بڑی غلطی تھی لیکن تھی غلطی، مریض مر گیا. یا ویسے ہی سرجری میں بلیڈر چھوڑ دیا، مریض مر گیا، دانستہ نہیں چھوڑا تھا، لیکن اب مر تو گیا نا، یہ کون سا قتل ہے؟ قتل خطا. ایک شخص سڑک پہ جا رہا ہے اور ڈرائیونگ کر رہا ہے، اور یہاں تو اس کو ڈرائیونگ نہیں آتی تھی، اور یہاں کیئرلیس ہے، یا ویسے ہی دوست کے ساتھ ریس لگا کے اوور سپیڈنگ کر رہا ہے، لیکن کسی کو مارنا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن زد میں کوئی آ گیا اور وہ مر گیا، یہ دانستہ قتل نہیں تھا. ہاں لا علمی تھی، کیئر لیسنیس تھی، حماقت تھی، لاز کو اوور رائڈ کرنا تھا، سب کچھ تھا، لیکن دانستہ قتل نہیں تھا، یہ قتل خطا تھا. روڈ سائڈ ایکسیڈنٹس میں جو کوئی شخص ہلاک ہو جاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ قتل خطا ہوتا ہے. اسی طرح میں بہت سی مختلف مثالیں اس لیے دے رہی ہوں تاکہ ہمیں سمجھ آ جائے کہاں کہاں اپلائی کرنا ہے. ایک انجینئر ہے، ایک کنٹریکٹر ہے، وہ عمارت تعمیر کرتا ہے، بےمانی کرتا ہے، چھت میں پل بناتا ہے، پل میں سیمنٹ کم ڈالتا ہے، ریت زیادہ ڈال دیتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ چھت گر جاتی ہے، 8, 10, 12 لوگ کوئی مر جاتے ہیں، کسی کی ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے. یہ کیا ہے؟ اس نے جان کے لوگوں کو قتل کرنے کے لیے کیا تھا اسے؟ اس نے کچی چھت کیوں ڈالی تھی؟ دانستہ قتل نہیں، اس نے تو مال کھانے کے لیے کیا تھا، اس نے تو بےمانی کرنے کے لیے کیا تھا، لیکن ان دا پروسیس لوگ مر گئے، یہ کیا تھا؟ یہ قتل خطا تھا. اب سمجھ آ گئی بات ساری؟ وہ قتل جو دانستہ نہیں ہوتے وہ قتل قتل خطا ہوتے ہیں. ان کی سزا اب یہاں پر بتائی جا رہی ہے کہ جو شخص کسی مومن کو غلطی سے قطع کرے گا تو اس کا کفارہ ایک مومن کو غلامی سے آزاد کرانا ہے. میں نے اس دن ہی آپ کو غلامی کی جب بات کی تھی تو میں نے آپ کو بات سمجھائی تھی کہ شریعت
میں آہستہ آہستہ غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے مختلف گناہوں کا کفارہ بھی بنا دیا گیا تھا. سارے کے سارے غلاموں کو ایک دن ہی آزاد نہیں کر دے چلو جی آج سارے غلام آزاد, نہ وہ تو معاشرے کے اندر ایک دم سے اتنے غلام آزاد ہو جاتے تو وہ تو کلیمٹی آ جاتی. یہ پتہ نہیں کس معاش کے لوگ تھے, پتہ نہیں کس ذہنیت کے لوگ تھے, ایک دم سے تو سارے پور نہیں ہو سکتے تھے آزاد بن کے معاشرے میں, یہ تو بے ضبط ہو جاتے تو معاشرے میں فساد ہو جاتا. تو آہستہ آہستہ غلاموں کو آزاد کرنا نیکی بنا دیا گیا, اجر بنا دیا گیا, جہنم سے نجات کا ذریعہ بنا دیا گیا اور بہت سے گناہوں کا کفارہ بنا دیا گیا. یہ ان میں سے ایک ہے. اور اسی طرح آہستہ آہستہ غلام آزاد ہو گئے تھے مدینہ کے, مکہ کے, سارے عرب کے. تو لہٰذا اس کا پہلا کفارہ جو ہے غلاموں کو, ایک غلام کو آزاد کرنا. آگے جا کے پتہ چلے گا چونکہ اب غلام نہیں ہے تو وہ شخص جو غلام آزاد نہیں کر سکتا آج کے دور میں, وہ 60 روزے مسلسل رکھنا, 14 طبق روشن ہو جاتے. 60 روزے مسلسل پتہ کیا ہوتا ہے, بغیر شرعی عذر کے. حائضہ کو حیض آ گیا, بیمار بیمار ہو گیا, کوئی شخص سفر پہ چلا گیا, یہ تو شرعی عذر ہے. اس کی وجہ سے تو انٹرپشن ہو سکتی ہے لیکن عذر کے جاتے سار پھر کنٹینیو. اگر بغیر عذر کے, اگر بغیر عذر کے ڈس کنٹینیو ہوئے تو نئے سرے سے رکھے جاتے. 60 روزے لگاتار رکھنا, یا غلام آزاد کیا جائے گا یا 60 روزے. اور پھر کیا دیا جائے گا, اس کا کفارہ یہ کہ ایک مومن کو غلامی سے آزاد کر دے اور مقتول کے وارثوں کو خون بہا دے دے. گویا قتل عمد کا دوسرا معاملہ کیا ہے کہ ایک تو کفارے میں یا روزے رکھنے ہیں یا غلام آزاد کرنا ہے, اور دوسرا وہ تو اللہ کا حق تھا اور بندے کا حق کیا ہے, اس کو دیت دینی ہے, وارثوں کو دیت دینی ہے. قتل خطا کی دیت شریعت نے مقرر کر دی. حدیث کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ قتل خطا کی دیت 100 اونٹ یا ان کی قیمت, یا 200 گائے یا ان کی قیمت, یا 2000 بکریاں. ایک قربانی پہ ایک نہیں دیا جاتا آج. 2000 بکریاں یا ان کی قیمت, ذرا ایسٹیمیٹ کیجئے گا, 2000 بکریوں کی یا 100 اونٹوں کی یا 200 گائے کی قیمت ایسٹیمیٹ کیجئے. کوئی باپ کوئی ماں اپنے بچے کو بغیر لسنس کے گاڑی نہیں دے گا اور بے وقوفوں احمقوں کی طرح گاڑی اوور سپیڈ کرنے سے رو. ارے جس باپ کو پتا ہوگا میرے بیٹے نے آج قتل کر دیا, مجھے یہ 200 اونٹوں کی چٹی پڑ جانی ہے, مجھے بتائیں وہ باپ دے گا گاڑی؟ آج دندناتے پھرتے ہیں, باپوں کے پاس پیسے بہت ہیں, وہ بیٹے کو دے دی گاڑی, جا اڑاتا پھر, جا ریسیں لگاتا پھر, جا لوگوں کو قتل کرتا پھر, تجھے دینی نہیں نا پڑنی خون بہا کی قیمت. آج ہمارے معاشرے میں ڈاکٹرز کتنی بے دھیانی کرتے ہیں, ڈاکٹرز کتنی لاپرواہی کرتے ہیں. ایک ڈاکٹر کو خون بہا دینا پڑ جائے نا پورا ہسپتال بک جائے گا اس کا, کبھی دوسرا ڈاکٹر بے دھیانی کرے گا نہیں, کسی ڈاکٹر کی چھری اور پیک اندر رہے گا نہیں. ابھی اسی لیے رہ جاتے ہیں کیونکہ کسی نے خون بہا دیا نہیں. ہماری شریعت کے احکامات ایسے خوبصورت ہیں نا کہ وہ یہ جو سختی ہے یہ اصلاح کی طرف لے آتی ہے. آپ دیکھیں کہ امریکہ میں میری فرینڈ ہے اور وہ مجھے یاد ہے جب میں پریکٹس کرتی تھی تو میرے پاس آئی اور مجھے کہتی ہے تم لوگ تو یہاں پہ عیش کرتے ہو, تم لوگ تو اتنے مزے سے پریکٹس کرتے ہو, تو میں تو ڈر ہی نہیں لگتا, ہم تو وہاں پہ پرسکرپشن لکھ رہے ہوتے ہیں اور ہاتھ کانپ رہے ہوتے ہیں. میں نے کہا کیوں؟ ارے ہماری تو کلینکس کے باہر لائرز باہر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, مریض جو ہی اندر آتا ہے لائر اس کو کہہ دیتا ہے اندر جا رہے ہو, کوئی شکوا ہوا مجھے بتانا, میں کوئی فائل کر دوں گا تمہارے خلاف. تو جس ڈاکٹر کو پتا ہے کہ کیس فائل کرنے والا لائر باہر بیٹھا ہے وہ تو دھیان کرے گا, اور جس ڈاکٹر کو یہ پتا ہے کہ میرا قتل خطا کا کیس فائل ہو جانا ہے, مجھے بتائیں وہ دھیان کرے گا کہ نہیں کرے گا. اور جس کنٹریکٹر کو پتا ہے کہ میری چھت گر گئی اور پھر مجھے 10 لوگوں کا خون بہا دینا ہے, وہ تو کبھی چھت بنائے گا ہی نہیں میرا خیال ہے. تو یہی ہماری شریعت کی سزاؤں کا تصور ہے, یہی ہماری شریعت کی سزاؤں کا تصور ہے. تو لہٰذا جی خون بہا کا دیکھ لیجئے معاملہ کیا ہے. ایک مومن کو غلامی سے آزاد کرنا ہے, مقتول کے خون بہا وارثوں کو خون بہا دینا ہے, الا یہ کہ وہ خون بہا معاف کر دیں.
لیکن اگر وہ مسلمان مقتول کسی ایسی قوم سے تھا جس سے تمہاری دشمنی ہو تو اس کا کفارہ، یعنی اگر کوئی دشمنوں کی قوم کا بندہ مسلمان قتل ہوتا ہے تو پھر ان کو کیا کرنا ہے؟ ان کو خون بہا نہیں دینا، صرف ایک علامہ آزاد کرنا ہے. اور اگر وہ کسی ایسی غیر مسلم قوم کا فرد تھا جس سے تمہارا معاہدہ ہو تو اس کے وارثوں کو خون بہا بھی دیا جائے گا اور ایک غلام کو آزاد کرنا ہوگا. پھر جو غلام نہیں پائے گا وہ پے در پے دو مہینے کے روزے رکھے گا. اس گناہ پر اللہ سے توبہ کرنے کا یہ طریقہ ہے اور اللہ علیم اور دانا ہے. رہا وہ شخص جو کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرے گا تو اس کی جزا جہنم ہے جس پہ وہ ہمیشہ رہے گا، اور اس پر اللہ کا غضب ہے اور اس کی لعنت ہے اور اس کے لیے سخت عذاب مہیا ہے. یہ تینوں باتیں جس گناہ کے لیے آ جاتی ہیں وہ کون سا گناہ ہوتا ہے؟ دیکھیں، غضب، لعنت اور جہنم کی سزا. گویا اللہ کے بندوں کو قتل کرنا بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جب تم اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلو تو دوست دشمن میں تمیز کرو، اور جو تمہاری طرف سلام سے تقدیم کرے اسے فوراً نہ کہہ دیا کرو کہ تم مومن نہیں ہو. اگر تم دنیاوی فائدے چاہتے ہو تو اللہ کے پاس تمہارے لیے بہت سا مال غنیمت ہے، آخر اسی حالت میں تم خود بھی تو اس سے پہلے مبتلا رہ چکے ہو، پھر اللہ نے تم پر احسان کیا، لہٰذا تحقیق سے کام لو، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. اب یہ آیات کس حوالے سے کہی جا رہی ہیں کہ جب تم جہاد میں نکلو تو تم تمیز کر لیا کرو، اور اگر کوئی تمہیں سلام کرے تو پھر فوراً نہ کہہ دیا کرو تم مسلم نہیں ہو؟ اصل میں اس کو ریلیٹ کریں پچھلی آیات کے ساتھ، کیونکہ قرآن اور اللہ کے کلام میں ربط ہے نا، اور ایک کنٹینیوٹی آف تھاٹس ہے اور کنٹینیوٹی آف کلام ہے. پیچھے بات ہوئی سلام کی، اور سلام کو اسلام کا سمبل اور شاعر قرار دے دیا گیا اور کہا گیا کہ ایک دوسرے کو سلام کرو. پھر بات ہوئی قتل کی اور قتل خطا کی. اب ان دونوں کو ریلیٹ کر کے ایک سچویشن سمجھائی جا رہی ہے، پہلے سلام کی بات، پھر قتل خطا کی بات، اور اب سلام کے ساتھ ریلیٹڈ ایک قتل خطا کی سچویشن اور سرکمسٹانسز کو سمجھایا جا رہا ہے. یہ سرکمسٹانسز کیسے ڈیولپ ہوتے تھے؟ اصل میں آپ دیکھیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو عرب کے معاشرے میں دی، عرب کی لوکیلٹی میں دی. کچھ نے اسلام قبول کر لیا، وہ مسلمان ہو گئے، اور کچھ نے اسلام قبول نہیں کیا، وہ کافر رہے. تو گویا اسی سرزمین پر اب مسلمان بھی آباد ہیں، اور انہی ریاستوں اور انہی سرزمینوں کے اوپر کافر اور مشرک بھی ہیں. اسلام کے دائرے میں داخل ہونے سے ان کی کچھ شکلیں تو نہیں بدل گئی تھی نا؟ گویا اسی قبیلے کے لوگ مسلمان بھی ہیں اور اسی قبیلے اور بستی کے لوگ مشرک بھی ہیں. ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا بڑا مشکل تھا. آپ دیکھیں کہ وہی عرب، ان کے رنگ بھی وہی تھے، ان کی شکلیں بھی وہی تھیں، ان کے فیچرز، ان کے ناک نقشے بھی وہی تھے. ورنہ تو ہوتا ہے نا، ایک چینی جاپانی ہوتا ہے اور ایک جرمن ہوتا ہے اور ایک انڈین ہوتا ہے، ان کی ایک نیگرو ہوتا ہے شکلیں. اب یہ تو ایک ہی خطے کے لوگ ہیں، اسلام کے ساتھ شکلیں تو نہیں بدلی ہوئی تھیں. ان کی شکلیں بھی ایک تھیں، ان کے رنگ بھی ایک تھے، ان کے سٹرکچرز اور باڈی کانسٹیٹیوشنز بھی ایک تھیں، ان کے لباس بھی ایک تھے، وہی چوغے پہنتے تھے، وہی لباس پہنتے تھے، ان کی بولیاں بھی ایک تھیں، سب کچھ تو ان کا ایک جیسا تھا. تو لہٰذا ایک دوسرے کو پہچاننا بڑا مشکل تھا، کیونکہ سارے تو ساروں کو نہیں جانتے نا، یہ پریکٹیکلی پاسبل ہی نہیں ہوتا. عام حالات میں تو وہ لوگ جدھر جدھر گھوم رہے ہوتے تھے اپنی اپنی بستی کا تو سب کو پتا ہوتا تھا، یہ فلاں مسلمان ہے، یہ فلاں کافر ہے، اور ویسے بھی وہاں پہ سلام علیک کے ذریعے یہ معاملہ رفع دفع ہو جاتا تھا. لیکن اصل مسئلہ آتا تھا میدان جنگ میں. میدان جنگ میں مسئلہ آتا تھا، پیچھے بھی آپ نے دیکھا نا میدان جنگ میں مسئلہ آیا. اب میدان جنگ میں جب ایک اتنا بڑا لشکر، آپ دیکھیں کہ کیا تھا، 1000 کا لشکر اور ادھر 350 کا لشکر، دونوں کی مٹ بھیڑ ہوتی تھی، 1300 لوگ ہوتے تھے، تو سارے تو ایک دوسرے کو نہیں جانتے تھے. یہ تو ہیومنلی پاسبل نہیں تھا کہ سب ایک دوسرے کو جانے کہ یہ مسلمان ہے یہ کافر ہے، یہ مسلمان ہے یہ کافر ہے. کوئی جو کس کس کے رشتہ دار تھے وہ دوسرے صف پہ جانتے تھے، باقی سب کو تو سب کا نہیں پتا تھا. تو لہٰذا ایسے حالت میں امکان تھا کہ ایک مسلمان دوسرے کو جب نہیں پہچانے گا تو مسلمان کے ہاتھوں مسلمان نہ قتل ہو جائے. تو لہٰذا میدان جنگ میں ایک پاس ورڈ کے طور پر، ایک جنگی پاس ورڈ اور کوڈ ورڈ کے طور پر، مسلمانوں کا پاس ورڈ اور جنگی کوڈ ورڈ کچھ ایسا بنا دیا گیا کہ جب مسلمانوں پر کوئی حملہ کرتا یا مسلمان پر کوئی تلوار اٹھاتا تو وہ فوراً کیا کہہ دیتا؟ السلام علیکم. اس سے کیا انشور ہو جاتا کہ اگر حملہ کرنے والا مسلمان ہے تو اس کو پتہ چل جاتا کہ یہ مسلمان ہے،
اور اس کو کچھ نقصان نہیں پہنچاتا. اور یہاں اگر مسلمان پر کوئی حملہ کرتا اور تلوار اٹھاتا تو وہ کلمہ پڑھ دیتا. یہ دو پاس ورڈز مسلمانوں نے آپس میں گویا رکھ لیے اور یہ ڈیسائیڈڈ تھا, آٹومیٹکلی ڈیسائیڈڈ تھا کہ جب مسلمان پر کوئی حملہ آور ہوگا یا وہ سلام کرے گا اور یا وہ کلمہ پڑھے گا, تاکہ مسلمانوں کی تلواروں سے مسلمانوں کا ناحق خون نہ بہ جائے. ایسا ہی معاملہ ہوا میدان جنگ میں. ایک صحابی جنگ کی حالت میں تھے اور ایک کافر کے سامنے مٹ بھیڑ ہوئی اور کافر کے ساتھ آمنا سامنا ہوا, تلوار اٹھائی تو اس کافر نے کیا کہا؟ اس نے کلمہ پڑھ دیا. اب کیا لازم تھا؟ جنگی شاعر کے مطابق تو یہ لازم تھا کہ جس نے کلمہ پڑھ لیا وہ مسلمان ہے, اس کو چھوڑ دینا چاہیے تھا. یہ تو ان کے انڈرسٹوڈ پاس ورڈ تھا, یہ تو گوڈ ورڈ تھے. اور ویسے بھی کلمہ پڑھ رہے مسلمان ہے, تم نے کلمہ جس نے پڑھ لیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کلمہ پڑھ لیا اس نے اپنے جان مال خون کو مجھ سے محفوظ کر لیا. لیکن اصل میں بات یہ تھی کہ ان صحابی کو یہ سمجھ آ گیا تھا کہ یہ ہے کافر, اور اس نے نہ صرف اپنی جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا ہے. اور انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اس کو تلوار چلا کر قتل کر دیا, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ہے یہ کافر. بس اوقات پتا ہوتا ہے, اور ان کو پتا تھا کہ اس نے صرف کلمہ جان بچانے کے لیے کہا, کیونکہ ان کو بھی پتا چل گیا تھا کہ جان کیسے بچتی ہے, مسلمان مسلمانوں سے کیسے بچتے ہیں. اب یہ ایک انداز میں بدگوانی بھی تھی, ایک انداز میں جلد بازی بھی تھی, ایک انداز میں تحقیق کی کمی بھی تھی, اور قتل کر دیا اور مال غنیمت بھی لوٹ لیا اس کا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ مال غنیمت لے کر بھی گئے, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ انہوں نے ایک ایسے شخص کو قتل کیا جو کلمہ پڑھ رہا تھا, آپ نے شدید ناپسند فرمایا. بلکہ راوی کہتے ہیں کہ جب آپ کو خبر ملی تو آپ یہ کہتے جا رہے تھے, مطلب جیسے ایک افسوس نہیں ہوتا اور بار بار ایک چیز بندہ ریپیٹ کرتا ہے, آپ فرماتے جا رہے تھے کیا تم نے اسے اس حال میں قتل کر دیا کہ وہ کلمہ پڑھ رہا تھا, کیا تم نے اسے اس حال میں قتل کر دیا اور وہ کلمہ پڑھ رہا تھا, کیا تم نے اس کے دل پہ نقب لگا لیا تھا, کیا تم نے اس کا سینہ چیر لیا تھا. بہت امپورٹنٹ پیغام ہے اس حدیث کا, آج کے معاشرے میں دیکھ لیجیے. ارے کلمہ پڑھنے والے کلمہ پڑھنے والوں کو بموں سے اڑا رہے ہیں. مجھے بتائیں, وہ جو اوپر سے گولے برساتے ہیں ان کو پتا نہیں ہوتا نیچے کلمہ پڑھنے والے ہیں؟ وہ جو 80 بچوں کے جسموں کا قیمہ بنا کے اڑا دیتے ہیں, کیا ان کو پتا نہیں تھا کہ نیچے حافظ بچے بیٹھے ہوئے ہیں؟ ارے انہوں نے تو ٹارگٹ کر کے ان حافظ بچوں کے جسموں کے لاشیں اڑائی تھیں. یہ میرے دین کی تعلیمات ہیں. ایک شخص نے اس میدان جنگ میں حقیقی کافر کو جو کلمہ پڑھ رہا تھا, اس کو قتل سے, اس کو تلوار سے مار دیا تھا, تو آپ فرماتے جا رہے تھے کیا تم نے دلوں میں نقب لگا لیا تھا, کیا تم نے سینہ کھول کے چیر کے دیکھ لیا تھا, تم نے اس کو اس حال میں قتل کر دیا کہ وہ کلمہ پڑھ رہا تھا. آج ہم اپنے معاشرے کی تعلیمات تو دیکھیں, اور پھر اس میں ہم انڈیسائیڈڈ ہیں کون درست ہے اور کون غلط ہے. ارے جو بھی درست ہے اور جو بھی غلط ہے, جب مسلمان مسلمان کو مار رہا ہے تو وہ سارے غلط ہیں, اور مسلمان کا مسلمان سے تصادم بہرحال روکنا ہی روکنا ہے. اور کہیں قرآن یہ نہیں سکھائے گا, کہیں دین پڑھنے والوں کو یہ نہیں سکھائے گا کہ مسلمان جا کے مسلمان کی گردن کاٹے. یہ تو وہی کریں گے جو دین سے دور ہے, یہ تو وہی کریں گے جو حدیث کی تعلیمات سے محروم ہے. یہ مسلمان جو مسلمانوں کی گردنیں کاٹ رہے ہیں اور کٹوا رہے ہیں اور بیچ رہے ہیں اور خون کی قیمت کھا کے فخر کر رہے ہیں, یہ محض اس لیے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات عام نہیں ہیں. یہ سارا تصادم ختم کرنا چاہتے ہیں, ان تعلیمات کو عام کر دیجئے. سمجھائیں گی یہ تعلیمات لوگوں کو کہ مسائل کا حل کیا ہے. آپ نے فرمایا تم نے اسے سال میں قتل کر دیا کہ وہ کلمہ پڑھ رہا تھا. بہت سے ہیں مسئول ہیں اس واقعے میں. سب سے پہلے, کسی کے دین پر نقب لگانا, کرید لگانا, ٹو لگانا یہ مومن کا طریقہ نہیں ہے. دین بندے کا اور بندے کے رب کا معاملہ ہے. کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ اس کے دین پر لمبے چوڑے فتوے صادر کرتا رہے. آج بڑے مزے سے, اور یاد رکھیے گا,
جب آپ مدرس بنیں گی اور آپ مبلغ بنیں گی تو شیطان کو اپنے دل میں یہ فتنہ مت ڈالنے دیجئے گا. آج بہت سے دین کی دعوت دینے والے بڑے کنوینینٹلی درس کے پلیٹ فارم پر بیٹھ کے لوگوں پر کفر کے فتوے صادر کر دیتے ہیں. کسی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ کلمہ گو کے لیے منافق اور کافر کا فتوہ صادر کر دیں. آج تو چھوٹی چھوٹی باتوں سے لوگوں پر کفر کے فتوے صادر کر دیے جاتے ہیں. آج آتے ہمارے جھگڑوں کی وجہ یہ ہے کہ ہماری مسجدیں دوسرے فرقے کو کافر کہہ کر اعلان کرتی ہیں اور وہ کافر کہے جانے پر وہ جھگڑے اور فساد اور انتشار اور بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے. کسی مسلمان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ اس کے دین کے معاملات میں قرید نقب اور ٹو لگائے. کسی مسلمان کے پاس چاہے بڑے سے بڑا مجاہد کیوں نہ ہو, بڑے سے بڑا عالم کیوں نہ ہو, اس کے لیے پسندیدہ نہیں ہے کہ اس پر کفر کے اور غیر حق کے فتوے صادر کرے. ہمارا دین تحمل سکھاتا ہے, معاملہ فہمی سکھاتا ہے, بردباری سے زندگی گزارنا سکھاتا ہے اور جلد بازی کو ناپسند فرماتا ہے. تحقیق ہمارے دین کا طریقہ ہے. حدیث میں آتا ہے نا, کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات پر اعتبار کر لے. تحقیق ضروری ہے. کسی بات کو ماننے کے لیے, سمجھنے کے لیے, اس پر رائے قائم کرنے کے لیے اور اس کے مطابق عمل کرنے کے لیے پہلے تحقیق کرنی ضروری ہے. ہم نہ اس بات کو مانیں گے, نہ اس کے مطابق رائے قائم کریں گے اور نہ ہی اس کے مطابق ریاکٹ کریں گے. اور یاد رکھیے گا, سیکوینس بھی یہی ہوگا. پہلے مانا جائے گا, پہلے تحقیق ہوگی. سنیں, کھلے دماغ سے سنیں, تحمل سے سنیں. فوراً خبر کے آتے وقت ریجیکٹ نہ کر دیں اور ہیں اس کی طرف سے آ رہی ہے تو ہے ہی ایسی. نہیں, ہر بات کو غور سے سنیں, تحمل سے سنیں. سننے کے بعد تحقیق کریں. تحقیق کرنے کے بعد جب تصدیق ہو جائے پھر مانیں, اور ماننے کے بعد رائے قائم کریں, اور رائے قائم کرنے کے بعد عمل کریں. اور عمل کے بھی مختلف طریقے سمجھاتی ہے شریعت. تو جلد بازی شریعت کا طریقہ نہیں ہے. شریعت کسی چیز میں جلد بازی کو پسند نہیں کرتی. یہ جلد بازی ہی تو ہوئی, ذرا سی تحقیق ہو جاتی, پکڑ لیتے, قید کر لیتے, جا کے تحقیق کر لیتے, قیدی بنا دیتے, قتل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ جلد بازی ہی میں ہوا نا. عدم تحمل, عدم بردباری, جلد بازی نے یہ اثرات مرتب کیے. تو لہٰذا جلد بازی سے بچنا بھی بہت ضروری ہے. العاجلۃ من الشیطان, سارے کی ساری جلد بازیاں شیطان سے ہی ہیں. یہ جلد بازیاں ہی مسلمانوں سے مسلمانوں کی گردنیں کٹواتی ہیں, مسلمانوں سے مسلمانوں کو نقصان دلواتی اور پہنچواتی ہیں. بہت زیادہ رائج ہے ہماری زندگی میں جلد بازی, گلیوں میں, کوچوں میں, سڑکوں میں, بازاروں میں, بل کاؤنٹرز پہ, دکانوں کے کاؤنٹرز پہ, ہر جگہ جلد بازی. شادی کے بعد جلد بازی, نوکری کے بعد جلد بازی, کاروبار کے بعد جلد بازی. کاروبار کے بعد کیا جلد بازی ہوتی ہے؟ راتوں رات امیر ہو جائیں, ہوتی ہے نا. راتوں رات گناہ بخشوانے کی جلد بازی. کوئی ہمیں وظیفہ بتا دو, کوئی ہمیں وظیفہ بتا دو ہمارا راتوں رات میرا بیٹا. میں یہ تو بہت ہی زیادہ پوچھتی ہیں امائیں, ارے عمر گزر گئی, میری عمر گزر گئی, بیٹے کی اب ہو گیا وہ 30 سال کا, مجھے کوئی وظیفہ بتا دے میرا بیٹا نمازی بن جائے. واللہ اکبر, اتنی جلد بازی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ نوزائیدہ بچے کو جا کے بسا دیا تھا اس بستی میں کہ اللہ ان کو میں نے یہاں بسایا کہ یہ تیرے گھر کے معمار بنیں گے, یہ عبادت گزار بنیں گے, اللہ یہ نمازی بنیں گے, اور ہمیں جلد بازی. وہ امام ہیں اور قربانیاں دینے والے ہیں, بغیر قربانی کے میں راتوں رات وظیفہ کروں گی, صبح اٹھوں گی تو بچے نمازی ہوں گے. امی مجھے فجر کے لیے جگایا کیوں نہیں؟ جلد بازیوں سے کام نہیں ہوتے, تحمل سے. راتوں رات یہ جو بہت سی بدعات ہمارے معاشرے میں آ گئی ہیں, یہ جلد بازیاں ہی ہیں. یہ ساری بدعات جو آج ہمارے معاشرے میں رائج ہیں نا, اتنی دفعہ یہ پڑھ لو گی غم دور ہو جائیں گے, اتنی دفعہ یہ پڑھ لو گی, یہ سارے وظیفے, یہ ساری بدعات, یہ سب جلد بازی کے طریقے. بسا اوقات تو یہ بہت ہی حیرت سے کہتی ہوں, عمر گزر گئی اس دین کو سیکھنے میں, اللہ باقی کی بھی اس کو سیکھنے اور سکھانے ہی میں گزرے, لیکن اس کے باوجود ابھی یہی لگتا ہے کہ طالب علم ہے قرآن کے. اور لوگوں سے پوچھے تو کہتے ہیں کوئی شارٹ کورس بتا دیں قرآن کا, چھوٹا سا کوئی کورس بتائیں نا ان کو, کہیں کہ 2 سال کا. 2 سال 8 بجے سے لے کے 2 بجے تک؟ اللہ اکبر. کسی نے مجھے کہا اتنا کون سا مشکل, دین تو بڑا آسان ہے, آپ 2 سال 8 سے 2 کیا کرتے رہتے ہیں؟
अरे हमें कोई पूछे, दो साल आठ से दो तक खत्म ही कुछ नहीं होता, पूरा ही कुछ नहीं होता। हमें पता है हमारी टीचर्स के ऊपर कितना प्रेशर होता है। सिलेबस माइंड में जिस टीचर से बात करती हूँ, जिस उस्ताजा से बात करती हूँ, उसकी एक ही परेशानी होती है, ज़ेबा सिलेबस नहीं पूरा हो रहा, थोड़ा सा एक लेक्चर और दे दें, एक पीरियड और दे दें, हफ्ते में मुझे आधा घंटा और दे दें। मेरा मतलब आखिरी छह महीने में सबको ये मुसीबत पड़ी होती है कि सिलेबस नहीं माइंड, और मेरा तो सांस ही चढ़ा होता है मुझे तो हमेशा ही। अभी से सांस चढ़ना शुरू हो गया, सूरह निसा अभी तक मुकम्मल हुई है, अभी तो इतना टाइम गुजर गया, पता नहीं बाकी का कैसे मुकम्मल होगा। सुबह मैं अपने आप को तसल्ली दे रही थी, नहीं वो कुछ डॉक्टर सुबिया ने भी कवर किया, कुछ मैंने भी कवर किया, हो जाएगा, हमेशा होता है। लेकिन हैरत वाले बात कह रहे होते हैं, दो साल, आप भी देखेंगे दो साल में कुछ भी नहीं आएगा, अल्लाह करे आ ही जाए, और इंशाल्लाह बहुत सहा भी जाएगा, लेकिन बहुत थोड़ा होगा इल्म के समुंदर के मुकाबले में। शॉर्ट कोर्सेज, छोटे प्रोजेक्ट्स, हर चीज में जल्दी। अल्लाह जिंदगी में तहम्मुल, तहम्मुल के साथ जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। मेरा रब तो कुरान के लिए भी कहता, रत्तलिल कुरान तरतीला, कुरान को भी जल्दी ना पढ़ो, इसको भी रुक रुक कर ठहर ठहर के पढ़ो, हमें तो बाकी काम बड़े ही ठहर के करने। जिंदगी में तहम्मुल सीखना है। सास बने तो तहम्मुल से बने, बहू बने तो भी तहम्मुल से बने, बीवी बने तो भी तहम्मुल से बने। बीवी का जाते सार दिल होता है, मैं तो दो दिनों के अंदर अंदर इसको अपने पीछे लगा लूं, हाँ हाँ ऐसे उंगली पे लपेटूं और इशारा करूं तो ये समझे। बहू का दिल होता है, मैं घर में जाऊं और सारा खाना पकाना, सारी पॉलिसी मर्जी मेरे मुताबिक चलने लगे। और बहू सास का तो दिल करता है ये आते सार रोबोट बन जाए, कंप्यूटर बन जाए और मेरी उंगलियों पर ना, ऐसे नहीं हुआ करता ये काम। इन सारे कामों के लिए तहम्मुल चाहिए। जल्दबाजियां होंगी तो नुकसान ही होंगे, जरर ही होंगे। अल्लाह हमें अपनी जिंदगियों में मुतहम्मिल रहकर सब्र और तहम्मुल और बुर्दबारी के साथ मामले करने की तौफीक अता फरमाए। मुसलमानों में से वो लोग जो किसी माजूरी के बगैर घर बैठे रहते हैं, बड़ी प्यारी आयत और इसकी तफसीर भी बड़ी खूबसूरत है। ला यस्तविल काईदून मिनल मुमिनीन गैरु उलि ज़ररी वल मुजाहिदून फी सबीलिल्लाह बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम फ़ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम अलल काईदीन दरजा व कुल वअदल्लाहुल हुस्ना। मुसलमानों में से वो लोग जो किसी माजूरी के बगैर, यानी उनके पास उजर शुजर कोई नहीं है, बगैर उजर के वो अपने घरों में बैठे रहते हैं, अल्लाह की राह और माल में जिहाद करते हैं, यानी जो लोग बगैर उजर के बैठे रहते हैं, और इसके मुकाबले में वो लोग जो अल्लाह की राह में जान और महाज, जान और माल से जिहाद करते हैं, दोनों की हैसियत यकसा तो नहीं है। अल्लाह ने बैठने वालों की बनिस्बत जान और माल से जिहाद करने वालों का दर्जा बड़ा रखा है। अल्लाह हम इस बड़े दर्जे का हरीस बना दे, और अल्लाह हमारे इन छोटे छोटे आमाल को इस बड़ा दर्जा पाने का जरिया भी बना दे। अगरचे हर एक के लिए ही अल्लाह ने भलाई का वादा फरमाया है, मगर हाँ उसके हम मुजाहिदों की खिदमात का मुआवजा बैठने वालों से बहुत ज्यादा है, उनके लिए अल्लाह की तरफ से बड़े दर्जे हैं, मगफरत है, रहमत है, और अल्लाह माफ करने वाला और रहम करने वाला है। किन लोगों के लिए? जो अपनी जान और माल से जिहाद करते हैं उनके लिए ये सब कुछ है, और जो बैठे रहते हैं और जान और माल से जिहाद नहीं करते, हाँ अजर तो अल्लाह ईमान के बाद उनकी इबादात का उनको भी देखा, लेकिन जो ईमान लाने के बाद जिहाद और हिज्रत करते हैं उनका अजर बैठ रहने वालों से ज्यादा है। ये जब आयत नाजिल हुई तो इसके बैकग्राउंड में एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक्या है, और ये बड़े ही जलीलुल कदर सहाबी हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और शायद अगर आप आम लोगों से पूछेंगे ना तो बहुत से लोगों को इनका नाम भी नहीं पता होगा। हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम, हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम बड़ी उम्र के नाबीना सहाबी हैं। हाँ अक्सर लोगों को नाम ही नहीं पता, लेकिन मेरे रब ने कुरान में एक दफा नहीं दो दफा इनकी शान में आयात नाजिल की। ये तो हमारी लाइल्मी है कि हम ऐसे खजानों को और ऐसे सितारों को जानने से महरूम है। अल्लाह हमें अपनी लाइल्मियों का भी एहसास अता फरमा दे। जरा पूछिएगा लोगों से, आप हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम को जानते हैं? जरा आज स्टेटिस्टिक्स इकट्ठे कीजिएगा, अपने घर में जाइएगा, अपनी सहेलियों को ना 10 सहेलियों को फोन कीजिएगा, उनसे पूछिएगा अच्छा वो कौन से सहाबी हैं जिनके लिए अल्लाह सुभान व तआला ने कुरान में दो दफा आयात नाजिल की हैं।
believe you me, نہیں جاننے گا کوئی نہیں جانتا ہوگا. کیسے کیسے خزانے ہیں جن کو آج ہم جانتے ہی نہیں. ادھر پتا ہے نیپولین کا بھی پتا ہے, ادھر ہٹلر کا بھی پتا ہے, ادھر سب کا پتا ہے, ہلاکو کا بھی پتا ہے, چنگیز خان کا بھی پتا ہے, لیڈی ڈائنا کا بھی پتا ہے, مدر ٹریسا کا بھی پتا ہے. نہیں پتا تو ان خزانوں کا نہیں پتا. اور اس پر ندامت بھی نہیں کہ ان خزانوں کا نہیں پتا. جس سے اللہ ہم کلام ہو رہا ہے اس کا پتا نہیں, جس پر دنیا فخر کر رہی ہے ان کا پتا ہے. اللہ پیمانے بھی درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم یہ نابینا صحابی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے. ایک واقعہ مکہ کا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے, مشرکین مکہ کے کچھ رؤسا اور کچھ سردار آپ کی محفل میں موجود ہیں, اور آپ نے بڑے ذوق و شوق سے ان کو دین سکھا رہے ہیں. عتبہ, شیبہ, ربیہ, بڑے بڑے سردار آ گئے آپ سے دین سیکھنے کے لیے. ریکویسٹ تو تھی نا, اس دین کی وہ رنگ تو نظر آ رہا تھا, آئے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سرداران قریش کو مخاطب ہو کر ان کو دین سکھا رہے ہیں. اب دین سکھا رہے ہیں, حضرت عبداللہ بن ام مکتوم وہاں سے گزرتے ہیں اور کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین کی باتیں بتا رہے ہیں. لپکتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی دین سکھائے. کہ مطلب آپ ان کو کیا بتا رہے ہیں, ان کو کون سا خزانہ دے رہے ہیں, مجھے بھی دے دیجیے. اتنے حرص اور اتنے محبت سے آتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بے تنائی نہیں ہے نعوذ باللہ, اور نہ ہی کوئی نعوذ باللہ سما نعوذ باللہ کوئی بد اخلاقی ہے. صرف اس حکمت کے پیش نظر کہ آپ کے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ تو میرا ہی ہے, یہ تو اللہ سے محبت کرنے والا ہی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ تو اپنا ہی ساتھی ہے, اس کو بجانے بتانے کی بجائے اس وقت اگر میں ان کو ذرا توجہ دوں گا اور یہ دین میں داخل ہو گئے تو یہ اسلام کے لیے بڑی قوت کا ذریعہ بنیں گے. اس حکمت کے تحت آپ نے کچھ دیر حضرت عبداللہ بن ام مکتوم کو کچھ نظر انداز کر دیا, چہرہ پھیر لیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ عبس عبس وتولی انجاہ الاعمى کہ تم نے پیشانی سکیڑی اور تم نے منہ موڑا کہ تمہارے پاس ایک نابینا آ گیا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نہیں ایک کے بعد کتنی آیات کے ذریعے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم کے ساتھ یہ رویہ اور اس پر پکڑ آ گئی. یہ ہے وہ صحابی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد حضرت عبداللہ بن ام مکتوم کی بہت زیادہ عزت فرماتے تھے, بہت زیادہ قدردانی فرماتے تھے. بس اوقات یہ واقعہ آتا ہے کہ وہ آتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے تھے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حوالہ بھی ملتا ہے کہ جب آپ غزوات پر تشریف لے جاتے تھے تو اکثر موقعوں پر آپ اپنی جگہ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم کو حکم بنا کے, حاکم بنا کے مدینہ کا, کیونکہ اپنے پیچھے کوئی جانشین چھوڑنا ہوتا ہے نا, تو حضرت عبداللہ کو اپنی جگہ جانشین مقرر فرماتے تھے. ایک جگہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معاملہ ہوا, اب یہ دوسرا موقع ہے, یہ مدینہ کی بستی میں ہے. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم چونکہ نابینا تھے تو اپنی بینائی کی عذر کی بنیاد پر جنگ بدر میں شامل نہیں ہوئے تھے. جنگ بدر کے بعد کا معاملہ ہے, صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی. اب اگر ذرا آپ آیت دیکھیں تو جب ابتدا میں آیت نازل ہوئی تھی تو الفاظ دیکھیں, لا یستوی القاعدون من المؤمنین, یہاں تک تھی غیر اولی الضرر کے الفاظ نہیں تھے. ابتدا پہ جب وہی نازل ہوئی تو اس میں غیر اولی الضرر کے الفاظ نہیں تھے, یعنی اس کا مطلب یہ تھا. ان شارٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ابتدا کی آیت کا مطلب, وہی کا پیغام یہ تھا کہ اللہ نے یہ بتا دیا کہ جو جانے والے ہیں نا ان کا درجہ پیچھے رہ جانے والوں سے زیادہ ہے, اور یہاں پہ عذر کا تذکرہ نہیں کیا گیا. جب یہ آیت آتی تھی تو کیا طریقہ ہوتا تھا, آپ کاتب وحی کو آیت لکھواتے تھے, کاتب وحی لکھتے تھے اور وہ آیت پڑھ کے سنائی جاتی تھی. وحی کی تکمیل ہوئی, وحی کی کیفیت ختم ہوئی, آپ نے کاتب وحی کو وحی لکھوائی اور وہ وحی پڑھ کے سنائی گئی. محفل میں صحابہ اکرام بھی موجود تھے, جو گئے تھے وہ خوش تھے اور جو پیچھے رہ گئے تھے وہ پریشان تھے. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم نے فوراً اپنے حالات کا تجزیہ کیا, اور کیا تھا, رہے کیوں تھے, سستی اور کاہلی کی وجہ سے تو نہیں, اپنی نابینا ہونے کی عذر کی بنیاد پر. جب یہ آیت پڑی تو دل پر بڑی بوجھل اور گراں ہوئی کہ میرا درجہ جانے والوں سے کم ہو گیا اللہ کی نظر میں, اور حالانکہ میں رکا تھا تو اپنے فطری عذر کی بنیاد پر رکا تھا. فوراً ہاتھ اٹھائی, اللہ سچوں کی دعائیں بھی تو ایسے قبول کرتا ہے نا.
سچا ایمان بھی میرے رب کو اتنا پسند ہے اور اللہ کی محبت کا شوق میرے رب کو اتنا پسند ہے. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم نے فوراً راوی کہتے ہیں ہاتھ اٹھایا اور دعا کی, الہی میرے عذر کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی حکم نازل فرما, اور تین دفعہ فرمایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی طریقہ جس دعا کو تکرار سے دہراتے تھے اس کو تین دفعہ کرتے تھے, یہ طریقہ میں اور آپ بھی اپنا سکتے ہیں. الہی میرے عذر کو مد نظر رکھ کے کوئی حکم نازل فرما, میرے حکم کو مد نظر رکھ کے کوئی حکم نازل فرما. ایسے لوگوں کی دعائیں اللہ کے عرش تک پہنچتی ہیں, دعاؤں کے لیے آسمان دروازے دروازے ہو جاتے. سچے مومنوں کی شان ہی یہ, اور یہ میرے صحابہ اکرام کی شان ہے. ایک دفعہ ان کے حق میں ہلکی سی گستاخی ہوئی, اللہ نے آیات نازل کی, اور ایک دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے وحی کے احکامات ان کے دعا کے پیش نظر بدل دیے کہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھے, آسمان دعا کے لیے دروازے دروازے ہو گیا. پھر جبریل امین اترے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اسی جگہ اسی وقت دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں, اسی وقت پھر وحی کی کیفیت طاری ہوئی اور وحی کے اندر غیر اول الضرر کے الفاظ کا اضافہ ہو گیا. اب یہ پھر آیت پوری غیر اول الضرر کے ربط میں پھر نازل ہوئی, وحی کی کیفیت کی تکمیل ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کاتب وحی کو ہاتھ کے اشارے سے بتایا, اب یہاں یہ الفاظ شامل کر دو. پھر آیت پڑھی گئی کہ اللہ کے ہاں بغیر ضرر کے پیچھے رک جانے والے اور جانے والوں کا درجہ ایک جیسا نہیں ہے. گویا وہ ضرر اور وہ فطری طور پر وہ جو بنائی اللہ کے حکم سے آئی تھی, اللہ نے اس کو مد نظر رکھ کے اب حکم نازل کر دیا. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم کے اس عذر کو میرے رب نے خود اسی وقت اسی جگہ اس کو قبولیت کی شان عطا فرما دی دعا کو. اللہ ان صحابہ کی زندگی کے طریقے سیکھنے, لوگوں کو ان سے متعارف کروانے اور اس معاشرے میں صحابہ اور صحابیات کے زندگیوں کو اپنا رہبر اور نمونہ بنانے میں اپنا کردار ادا کرنے والا ہمیں بنا دے. اللہ نے بیٹھنے والوں کی بنسبت اب اللہ نے واضح طور پر حضرت عبداللہ کو یہ سرٹیفکیٹ دے دیا کہ آپ بیٹھے تھے تو آپ ضرر کی بنیاد پر بیٹھے تھے. اللہ ہمیں کسی عذر ایسا عذر بھی نہ عطا فرمانا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں زندگی کے کسی مرحلے میں کوئی ایسی بیماری کوئی ایسی تکلیف بھی نہ عطا فرمانا کہ ہم اس جہاد اور اس عمل سے محروم ہو جائیں. اللہم انی اعوذ بکا من ارذل العمر, اللہم انی اعوذ بکا من ارذل العمر, اللہم انی اعوذ بکا من ارذل العمر. جو لوگ اپنے نفس پر ظلم کر رہے تھے ان کی روحیں جب فرشتوں نے قبض کی تو ان سے پوچھا کہ تم کس حال میں مبتلا تھے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم زمین میں کمزور اور مجبور تھے. یہ کن کے موت کے وقت کا تذکرہ, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب ملک الموت آتے ہیں اور ان کے ساتھ فرشتوں کے پرے آتے ہیں تو ایک مکالمہ جو ہے بسا اوقات اس کے رونما ہونے کا تذکرہ ہے. کن کے بارے میں تذکرہ کیا جا رہا ہے؟ جو لوگ اپنے نفس پر ظلم کر رہے تھے. ظلم کا مطلب قرآن میں اکثر گناہ کی شکل میں آتا ہے, اور یہ کون سے لوگوں کے گناہ کا تذکرہ ہے جس پر بات ابھی پیچھے لگاتار آ رہی ہے کہ وہ لوگ کون سا ظلم کر رہے ہیں؟ کہ ایمان لانے کے بعد جب دار السلام کے مدینہ کی بستی کے دروازے اور مدینہ والوں کے بازو ان کی دعوت کے لیے کھلے تھے, اس کے باوجود وہ ہجرت نہیں کر رہے تھے. تو ایسے لوگوں کے لیے تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ جب اپنی ایمان کی سلامتی کو مد نظر رکھنے کے لیے یہ ہجرت نہیں کر رہے تھے, تو ایسے ظالموں کو جو ایسے علاقے میں رہ رہے تھے جہاں پہ ان کا ایمان خطرے میں تھا, جہاں پہ ان کا اسلام خطرے میں تھا, جہاں پہ ان کا دین خطرے میں تھا اور وہاں سے یہ ہجرت نہیں کر رہے تھے, جب ان کی موت کا وقت آئے گا تو فرشتے ان سے پوچھیں گے, یعنی ہجرت کی طاقت رکھتے تھے, ہجرت کی استطاعت رکھتے تھے, ایمان لا چکے تھے, لیکن ایمان کی حفاظت کے لیے حالانکہ ہجرت کے دروازے موجود بھی تھے لیکن ہجرت نہیں کر رہے تھے, ان کا موت کا وقت آئے گا تو فرشتے پوچھیں گے بھئی تم کس حال میں تھے, کیا کرتے رہے ہو؟ تو یہ کیا کہیں گے؟ نہیں, ہم تو زمین میں کمزور اور مجبور تھے, کہ بھئی ہم مجبور ہو گئے تھے, ہم اس لیے نہیں جا رہے تھے. فرشتوں نے کہا کیا خدا کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم اسے ہجرت کر جاتے؟
یاد رکھئے گا ایک مسلمان کے لیے دار الکفر میں رہنے کا کوئی جواز موجود نہیں ہے اگر اس کے پاس ہجرت کا استطاعت ہے دار الکفر میں رہ کے اپنا دین اپنا اسلام اپنی حیا اپنی عبادات اپنے حلال اور حرام کے تصور کو خراب کر کے اپنی اور اپنی اولادوں کے تصور کو خراب کر کے دار الکفر میں بیٹھے رہنا یہ بہت بڑا ظلم ہے اپنی آپ اور اپنی جان اور اپنی اولادوں پر تو اس دار الکفر سے ہجرت کر جانی ہے خاص طور پر اگر دار السلام کے دروازے کھلے ہیں اس دار الکفر سے ہجرت کر جانی ہے جہاں ایمان اور اسلام خطرے میں ہے جہاں حلال اور حرام کی تمیز خطرے میں ہے جہاں اولادوں کا دین کے بگڑ جانے کا امکان ہے اس دار الکفر سے ہجرت نہ کرنے والوں کے لیے وہ کہیں گے ہم تو مجبور تھے اللہ کہے گا وہ رشتے کہیں گے اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم ہجرت کرتے یہ وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے ہاں جو مرد اور عورتیں واقعی بے بس ہیں اور نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہیں پاتے بعید نہیں کہ اللہ انہیں معاف کر دے اللہ بڑا معاف کرنے والا اور درگزر کرنے والا ہے جو کوئی اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا وہ زمین میں پناہ لینے کے لیے بہت جگہ اور بسر اوقات کے لیے بہت بڑی گنجائش پائے گا ارے نکل کے تو دیکھو اللہ کی اطاعت کے لیے آج بہت سے لوگ دار الکفر میں بیٹھ کر حلال حرام کھانے پینے بہت سی چیزوں میں الجھے اور صرف اپنی فکر معاش اور اپنی مالی تنگی کی وجہ سے وہاں بیٹھے ہیں اپنے اپنا دین بھی خراب کرتے ہیں اپنی اولادوں کا بھی دین برباد کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا جو کوئی اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا وہ زمین میں پناہ لینے کی بہت جگہ اور بسر اوقات کے بہت سی بڑی گنجائش پائے گا اور جو اللہ کے گھر اپنے گھر سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کے لیے نکلے گا یہ کارزی سی ہجرت میں اور آپ بھی صبح کرتے ہیں اپنے گھروں کو چھوڑتے ہیں ترکہ ہجرت کا مطلب ترک کر دینا چھوڑ دینا حجرہ ترک کرنا چھوڑ دینا to leave for some time عارضی بھی ہو سکتا ہے اور permanent بھی ہو سکتا ہے تو دیکھیں جو اپنے گھر سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کے لیے نکلے گا پھر راستے ہی میں اسے موت آ جائے اللہم ارزقنا شہادتن فی سبیلک تو اس کا اجر اس کے اللہ کے ذمہ واجب ہو گیا اللہ بہت بخشش کرنے والا اور رحیم ہے ربط ہے قرآن میں اب جب ہجرت کی بات ہو رہی ہے جہاد کی بات ہو رہی ہے تو پھر کیا چیز لازم ہے ہجرت اور جہاد سفر کے بغیر نہیں ہوتی اب ایک مومن ہے ایک مجاہد ہے ایک مہاجر ہے کوئی اپنے دین کو بچانے کے لیے سفر کر رہا ہے اور کوئی دین کی حفاظت اور جہاد کے لیے سفر کر رہا ہے تو جب سفر کرے گا تو یہ مومن مہاجر مجاہد کیا کرے گا نماز کا کیا کرے گا اس کا اگلا حکم نماز قصر ہجرت کے لیے نکلو گے علم کے حصول کے لیے نکلو گے دین کی دعوت اور تبلیغ کے لیے نکلو گے کسی شکل کی ہجرت اور جہاد کے لیے نکلو گے سفر لازم ہے اور ویسے بھی سفر وزیلہ ظفر ہے اس میں برکتیں ملیں گی اس میں خیر ملے گی اس میں درجات بلند ہوں گے اللہ کی رضا ملے گی لیکن جب سفر کرو گے تو نماز کا کیا کرو گے آگے نماز قصر کے احکامات وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ کہ جب تم زمین میں چلو پھرو فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ تم پر کوئی گناہ نہیں اَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ کہ تم نماز میں قصر کر لو قصر کا مطلب ہے کمی کرنا قاف صاد را قصرہ کا مطلب چاول بوائل کرتے ہیں بوائل ہو گئے نہیں ابھی تھوڑی سی قصر ہے سمجھ آگیا مطلب کیا ہے کمی ہے میں اسی ایک دفعہ مثالیں دے دیتی ہوں تاکہ یاد رہ جائیں قصر کا مطلب ہے کم ہونا گھٹا دینا کمی کرنا نماز قصر سفر کے لیے بتایا جا رہا ہے اور فرمایا جا رہا ہے کہ جب تم سفر کے لیے نکلو تو تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم قصر کر لو اس کو پڑھ کے تو یہ تاثر آتا ہے کہ اچھا مطلب کوئی گناہ نہیں چاہتے ہو تو کر لو یہی پڑھ کے لگ رہا ہے نا کہ اچھا سفر پر نکلو گے تو اچھا گناہ کی بات نہیں ہے کر لو گویا یہ تاثر آتا ہے اس کو پڑھنے سے کہ ہاں اگر کر بھی لوگے تو گناہ نہیں ہے اور اگر پڑھ بھی لوگے تو ٹھیک ہے یہ تاثر لیکن حالانکہ ایسی بات نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قصر اللہ کا ایک انعام ہے قصر اللہ کا ایک انعام ہے اس کو قبول کر لو قصر اللہ کا ایک انعام ہے اس کو قبول کر لو گویا سفر میں قصر کرنا پسندیدہ ہے آپ دیکھیں آپ کو کوئی انعام دے اور آپ کو کوئی تحفہ دے اور آپ کے میں نے نہیں لینا
उसको अच्छा लगेगा? हाँ, या आप किसी को गिफ्ट दें और वो आपके मुंह पे मार दे, मैंने लेना, आपको कैसा लगेगा? अच्छा नहीं लगेगा ना। तो गोया कसर जो मुझे और आपको बहसियत सफर अल्लाह सुभाना ताला इसकी ऑप्शन दे रहे हैं, ये अल्लाह का इनाम है और अल्लाह के इनाम को मुझे और आपको कबूल करना है। गोया सफर में कसर करनी है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि और जरूरी नहीं कि हम ये कहें कि सफर में अगर मुशक्कत ही होगी या सवारी नहीं मिलेगी या मुश्किलात ही होंगी तभी कसर करनी और नॉर्मल में नहीं करनी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाकया भी आता है हजरत इब्ने अब्बास की रवायत से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से जब मक्का तशरीफ लेके गए तो उस वक्त आपको अल्लाह के अलावा और किसी का खौफ नहीं था, यानी कोई मसला नहीं था, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, कोई इनसिक्योरिटी नहीं थी, लेकिन आपने दो रकतें पढ़ी। तो गोया ये नहीं है जरूरी कि सफर में कोई मुशक्कत आएगी, कोई खौफ आएगा, कोई प्रॉब्लम, कोई क्राइसिस से ही दो चार होंगे तो हमने सफर में नमाज का कसर करना है। नहीं, ये अल्लाह का इनाम है। बगैर किसी खौफ, बगैर किसी परेशानी, बगैर किसी तंगी के भी ये इनाम कबूल करके सफर में कसर के इनाम को लेना है। रोजे के हवाले से भी हदीस में आता है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सफर में इफ्तार रोजे से बेहतर है। सफर में इफ्तार रोजे से बेहतर है, तो लिहाजा सफर में रोजा छोड़ना भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको तरजीह। सहाबा इकराम रख भी लेते थे, आप तब भी मना नहीं करते थे, और नहीं भी रखते थे, आप तब भी तस्करा नहीं करते थे, दोनों रवैये हुए, लेकिन आपने कसर और रोजा छोड़ने को प्रेफर किया। सफर के हवाले से कुछ बुनियादी अहकामात समझ लीजिए। वैसे इंशाल्लाह जब हम किताब सलात और नमाज कसर के अहकामात हदीस में पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ज्यादा वजाहत से हमें मसाइल समझ आएंगे, लेकिन बुनियादी अहकामात समझ लीजिए। कसर के हवाले से सबसे पहली बात ये याद रखिएगा कि कसर या कमी या घटाना फर्ज नमाज में होगा, और फर्ज नमाज भी वो जिसमें चार फर्ज रखते हों। कसर, कमी या घटाना सिर्फ फर्ज नमाज में है, और फर्ज नमाज भी वो जो चार रकतों पर मुश्तमिल है। यानी मगरिब की रकतें फर्ज दो हैं, उनको नहीं घटाया जाएगा, दो को घटा के एक नहीं किया जाएगा। मगरिब की रकतें तीन हैं, उनको तीन को घटा के दो या एक नहीं किया जाएगा। कसर उन फर्ज नमाजों में है जिनकी फराइज की रकतें चार हैं, उनको चार को घटा के निस यानी आधा दो कर लिया जाएगा। कसर सिर्फ फर्ज रकतों में है, और फर्ज भी वो रकतें जिनकी तादाद चार है। सुन्नतों और नवाफिल में कसर नहीं है, यानी सुन्नतों और नवाफिल को घटा कर नहीं पढ़ा जाएगा। हां, अलबत्ता सफर में सुन्नतें और नफल तर्क करने की लचक मौजूद है। समझ में आई बात? बारीक सन उसका है, फराइज को चार फराइज को घटा के आधा कर लिया जाता है, सुन्नतों को और नफल को घटा के आधा नहीं किया जाएगा। अलबत्ता ये ऑप्शन सफर में है कि अगर कोई सुन्नतें और नफल छोड़ना चाहता है, तर्क करना चाहता है, तो फिर वो पूरी की पूरी तर्क कर देगा। सुन्नतों और नवाफिल को आधा नहीं किया जाएगा, अगर पढ़ने हैं तो पूरे पढ़े जाएंगे, लेकिन अगर छोड़ने हैं तो पूरे छोड़ दिए जाएंगे। दूसरी बात, नमाज कसर यानी सफर में फराइज को हत्तुल इम्कान कोशिश के मुताबिक सवारी पर अदा नहीं किया जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मैं भी आगे आपको बताती हूं, पहले अगला मामला भी सुन लीजिए। फर्ज रकतों को घटा तो दिया गया, लेकिन इनको हत्तुल इम्कान कोशिश की जाएगी कि इनको सवारी पर अदा न किया जाए, जमीन पर अदा किया जाएगा। सुन्नतों और नफल को छोड़ने की तो इजाजत थी, घटाने का तसव्वुर नहीं था, लेकिन इनको सवारी पर अदा किया जा सकता है, इनको सवारी पर अदा किया जाएगा। अब इसको अगर मैं फिर टैबलेट कर दूं, फराइज चार फर्ज वाली रकतों को घटा के आधा किया जाएगा, लेकिन पढ़ा सवारी पर नहीं, जमीन पर जाएगा। फर्ज के बाद सुन्नतों और नवाफिल को छोड़ा जा सकता है, तर्क किया जा सकता है, लेकिन अगर पढ़ना है तो पूरा ही पढ़ा जाएगा और सवारी पर पढ़ा जा सकता है। हदीस का वाक्या मौजूद है।
کیونکہ ہر بات کے لیے سند حدیث اور قرآن سے ہونی لازم ہے. حدیث کا واقعہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم راوی کہتے ہیں کہ آپ اپنی اونٹنی پر سوار تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا کر رہے تھے اور ہم نے دیکھا کہ اونٹنی کی سمت بدلتی جا رہی تھی. لیکن جب فرض نماز کا وقت آیا تو آپ نے اپنی سواری روکی اور آپ نے اتر کر نماز ادا کی. گویا سنتیں اور نوافل سواری پر ادا کرنا سنت سے ثابت ہے، لیکن فرض نماز کی ادائیگی پر آپ نے سواری روکی اور آپ نے اتر کر زمین پر نماز ادا کی. سواری پر نماز کے حوالے سے قبلے کے تعین کے لیے یہ دیکھ لیجئے کہ نبی کا طریقہ، صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، کہ جب سواری پر آپ نفل اور سنتیں پڑھتے تو تکبیر کہتے وقت، اس رکعت کے آغاز میں تکبیر کہتے وقت سواری کا رخ یا اپنے چہرے کا رخ قبلے کی طرف کر لیا جاتا، سواری کا رخ یا اپنا رخ قبلے کی طرف کر لیا جاتا، اور پھر باقی کی رکعتوں میں اگر قبلہ درست نہ بھی رہتا، وللہ المشرق والمغرب، سورہ بقرہ میں اس کی ہم تفسیر واضح طور پر پڑھ چکے ہیں. یہ تو ہو گیا قصر کی تعداد. اس کے حوالے سے قصر کی تعداد دیکھ لیجئے کہ رکعتوں کی گنتی اور تعداد پھر کیسے ہوگی، سفر میں یا قصر میں رکعتوں کی گنتی کیسے ہوگی. فجر کی نماز میں دو فرض اور دو سنتیں. فجر کی دو سنتیں وہ سنتیں ہیں جو نہ آپ نے قضا میں چھوڑی اور نہ آپ نے قصر میں چھوڑی. قصر نماز میں یہ وہ دو سنتیں ہیں جو واجب ہیں، سنت موقعہ ہیں، واجب نہیں سنت موقعہ ہیں، اور ان کو قصر میں بھی نہیں چھوڑا جائے گا. ظہر کی نماز چار فرض کو قصر میں گھٹا کر دو فرض میں بدل دیا جائے گا. ان کو سواری پر نہیں، ان کو زمین پر ادا کرنے کی کوشش کی جائے گی. سنتیں چھوڑی جا سکتی ہیں، لیکن اگر ادا کی تو دو سنتیں اور چار سنتیں پوری ہی ادا کی جائیں گی. عصر کی نماز چار فرض کو گھٹا کر دو فرض کر دیا جائے گا. سواری پر پڑھنے سے اجتناب کیا جائے گا. اگر چار سنتیں پڑھنا چاہتے ہیں تو سواری پر پڑھیں گے، لیکن چار ہی پڑھی جائیں گی، ان سنتوں کو کم نہیں کیا جائے گا. مغرب تین فرض کو تین ہی کی شکل میں ادا کیا جائے گا. سنتیں دو ہی ہوں گی، اگر پڑھنی ہے سواری پر پڑھی جا سکتی ہیں، لیکن گھٹانے کا تصور موجود نہیں ہے. عشاء فرضوں کو گھٹا کر چار کی بجائے دو کر دیا جائے گا. سنت نوافل سواری پر ادا کیے جا سکتے ہیں، لیکن گھٹائے نہیں جائیں گے اگر ادا کرنے ہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک وتر قصر میں ادا ہوگا، لیکن باقی تینوں آئمہ کے نزدیک قصر میں وتر کی ادائیگی واجب نہیں ہے. اس کے بعد اگلا مسئلہ کہ کتنے سفر پر قصر ہوگا، کتنے سفر پر قصر کے احکامات کا اطلاق یا آغاز ہوگا. اس میں آراء مختلف ہیں. امام مالک کے نزدیک 48 میل، امام مالک کے نزدیک 48 میل یا ایک دن ایک رات کا سفر. امام احمد کی بھی یہی رائے ہے. امام شافعی کے اکثر اقوال بھی اس ہی کے حق میں ہیں. حضرت انس 15 میل کی رائے دیتے ہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک پیدل یا اونٹ سوار اگر 3 دن اور 3 رات کا سفر کرے، یعنی 54 میل کا سفر کرے، تو اس کے بعد سفر اور قصر کے احکامات لاگو ہوں گے. گویا کسی کے نزدیک 15، کسی کے نزدیک 48، کسی کے نزدیک 55، کسی کے نزدیک ایک دن ایک رات، کسی کے نزدیک 3 دن 3 رات کا سفر. مختلف آراء میں نے آپ کو بتا دی، لیکن سب سے زیادہ پریکٹیکل اور ورکنگ ڈیفینیشن کہ ہم قصر نماز میں کب کر سکتے ہیں، وہ اس رائے کے حوالے سے ہے کہ جب ایک شخص
اپنی ایک شہر میں رہنے والا شہری آبادی اور ایک دیہاتی گاؤں میں رہنے والا اپنی گاؤں کی آبادی سے باہر نکل جاتا ہے تو اس پر قصر نماز کے احکامات کی اجازت کا آغاز ہو جاتا ہے۔ لاہور میں رہنے والا چاہے 48 میل کور کر لے گا، یہاں سے وہ شاہالمی جائے گا، یہاں سے وہ پتہ نہیں کتنی دور جائے گا، تو وہ سفر میں نہیں ہے، وہ سفر کے احکامات اس پر لاگو نہیں ہوں گے جب تک وہ اپنی شہری آبادی کے حدود کے اندر ہے۔ شہری آبادی کے حدود سے باہر نکلے گا، آؤٹ سکرٹ سے باہر نکلے گا، سببز آف دی ٹاؤن سے باہر نکلے گا یا اپنے گاؤں کے سببز کے باہر نکلے گا تو اس پر سفر کے احکامات کا آغاز ہوگا۔ یہ ورکنگ ڈیفینیشن ہے جو میں آپ کو دے رہی ہوں، کیونکہ آج کے دور میں آپ دیکھیں پیدل سوار کا وقت اور ہوگا، گاڑی پہ جانے والے کا سوار اور وقت ہوگا، جہاز پر ٹریول کرنے والے کا وقت اور ہوگا، تو مینز آف ٹرانسپورٹ اور مینز آف کمیونیکیشن کے ساتھ وقت اور ڈسٹنس کی میعاد کا تعین کو سپیسیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ تو لہٰذا جو شہری آبادی سے نکل جائے یا اپنے دیہات کی آبادی جہاں کا وہ ڈویلر ہے وہاں سے نکل جائے گا، اس کی آبادی کی حدود سے نکل جائے گا، تو وہ سفر کے احکامات کا آغاز کر سکتا ہے، شہر کے اندر رہ کر وہ قصر نہیں کرے گا۔ اگلا معاملہ یہ کہ کتنی دیر کے قیام پر، سفر کے بعد کتنی دیر کا قیام یا کتنے دیر کا ٹھہرنا قصر کے احکامات کے حوالے سے رائج ہوگا۔ امام مالک، امام شافعی، ان کے نزدیک اگر کوئی شخص 4 دن کے قیام کی نیت کرتا ہے، یعنی 4 سے کم دن کی نیت ہے، تو پھر وہ قصر کرے گا۔ لیکن امام مالک اور امام شافعی کے نزدیک اگر 4 دن سے زیادہ کا ارادہ ہے تو پھر وہ قصر نہیں کرے گا۔ امام اوزائی کے نزدیک 13 دن اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک 15 دن۔ گویا حنفی مسلک میں اگر کوئی شخص 15 سے کم دن کے سفر قیام کی نیت کرتا ہے، 15 ڈیز سے کم کے قیام کی نیت کرتا ہے، تو وہ نماز قصر کی لچک سے فائدہ اٹھائے گا۔ لیکن اگر آغاز ہی میں اس نے 15 دن سے زیادہ قیام کی نیت کی ہے تو پھر وہ قصر کی نماز کی لچک سے فائدہ نہیں اٹھائے گا۔ مثلا یہاں سے کوئی شخص مری گیا اور 12 دن رہنے کی نیت کر رہا ہے، تو 12 دن وہ کیا کرے گا؟ امام ابو حنیفہ کے نزدیک مری ہی رہتا ہے، ایک ہی جگہ رہتا ہے، اور 12 دن رہنے کی قیام کی نیت سے جاتا ہے تو وہ 12 دن قصر ہوگی۔ لیکن اگر 16 دن رہنے کی نیت سے گیا ہے تو پھر کیا ہے؟ پھر 16 کے 16 دن وہ نماز پوری پڑے گا۔ اور پھر اس میں یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر نیت 15 دنوں سے کم کی تھی لیکن مجبوری کی وجہ سے وہ نیت بڑھتی رہی، بات سمجھ میں آئی؟ نیت 15 دن ہی کی تھی، واپسی کا ٹکٹ نہیں ملا، کوئی پرابلم ہو گئی اور سٹے بڑھتا گیا، لیکن نیت 15 سے کم ہی کی تھی، تو پھر چاہے پورا 1 سال رہے لیکن نیت لگاتار جانے کی جاری رہے تو پھر کچھ کی نظر میں وہ 1 سال بھی قصر کرتا رہے گا۔ وہ گیا ہے، اس کا پاسپورٹ ہی نہیں لگ رہا، وہ لگا تھا میں بس کل جا رہی ہوں، پھر نو ہو گئی، میں بس پرسوں جا رہی ہوں، پھر نو ہو گئی، مہینہ گزر گیا، لیکن اس کی تو لگاتار واپس جانے کی، وہ سفر کی کیفیت میں ہے۔ تو لہٰذا کچھ کی نظر میں وہ لگاتار اگر 15 دن سے کم کے قیام کی نیت کر رہا ہے تو اس کے لیے سفر کے احکامات کا اطلاق جاری رہے گا۔ تو لہٰذا یہ ایک لچک ہے، اس کو لینا ہے، اللہ کا انعام ہے، بغیر تشدد کے بھی لینا ہے۔ کمی فرائض میں ہوگی، فرائض سواری پر حتی الامکان کوشش کی جائے گی کہ نہ ادا کیے جائیں، سنتوں میں کمی نہیں ہوگی، چھوڑ سکتے ہیں لیکن سواری پر ادا کر سکتے ہیں قبلے کے ابتدائی تعین کے ساتھ۔ جب اپنی شہری حدود میں سے نکلیں گے تب اس کا آغاز ہوگا، اور قیام اگر 15 دن سے کم ہوگا تو پھر نماز قصر کی لچک سے فائدہ اٹھایا جائے گا۔ سفر کی نماز میں ایک اور طریقہ اور حکم جاننا بھی ضروری ہے، اور یہ بھی سفر کی سہولت ہی ہے، جمع بین الصلاتین۔ اس کا جواز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہی سے وضع ہوتا ہے۔ حج کے دوران بھی، یوم عرفہ کے دن،
مغرب کا وقت آتا ہے تو حاجی پہلے کیا کرتا ہے؟ میدان عرفات میں وہ ظہر اور عصر کی نمازوں کو جمع کر کے ادا کیا جاتا ہے. ظہر اور عصر کی نمازوں کو جمع کرنے کا تصور یوم عرفہ سے, اور پھر مغرب کے وقت وہ مغرب کی نماز کو چھوڑ کر مزدلفہ کے میدان میں مغرب اور عشاء کو جمع کر کے ادا کرتا ہے. آپ نے ایسا ہی کیا, اور سفر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جمع بین الصلاتین کا تصور بھی وضع ہوتا ہے. عصر اور ظہر کو جمع کر کے ادا کیا جا سکتا ہے سفر کے دوران, اور ادھر مغرب اور عشاء کو جمع کر کے ادا کیا جا سکتا ہے. جمع کا مطلب اکٹھا کرنا, بینہ کا مطلب درمیان, الصلاتین دو نمازوں کے. میرا خیال ہے اتنا عربی کا ترجمہ تو سمجھ آ ہی جاتا ہے. جمع بین الصلاتین, دو نمازوں کے درمیان جمع کر لینا. یہ جمع کرنا دو نمازوں کا مقدم کر کے بھی ہے اور مؤخر کر کے بھی ہے. مقدم کا مطلب وقت سے پہلے بھی, اور مؤخر کر کے یعنی وقت کے بعد بھی. یعنی ایک شخص سفر میں ہے, ظہر کا وقت آ گیا اور اس کو پتا ہے کہ شاید اب میری سواری بہت دیر تک نہیں رکے گی, اور شاید عصر کا وقت بھی گزر جائے گا, اور یا اب میں رکی, اب میں نے وضو کیا اور وقت ظہر کا ہے, اور ظہر ہی کے وقت وہ اپنی ظہر کی نماز کے ساتھ ادا کرنے کے بعد عصر کی نماز بھی ادا کر دے. یہ ہے مقدم کر کے, پہلے کر کے جمع کرنا. سواری میں ہے, سواری چلتی رہی, سواری رکی ہی نہیں, ظہر کا وقت گزر گیا, عصر کا وقت آ گیا, اس وقت نماز کی فرصت اور حاجت نہیں. پہلے ظہر اور پھر عصر پڑھی, دونوں کو عصر کے وقت میں جمع کر کے, یہ مؤخر کر کے جمع کرنا. سمجھا گیا؟ مقدم کر کے جمع کرنا اور مؤخر کر کے جمع کرنا, دونوں کا تصور اور طریقہ بن چکا. اور میرا اگر آپ ہلکا سا سوچیں اور غور کریں تو اس جمع بین الصلاتین مؤخر اور مقدم سے ایک بہت لمبا سا ٹائم فری زون, ایک نماز فری زون اس مسافر کو مل جاتا ہے. ظہر اگر اول وقت میں جمع کر کے عصر کے ساتھ پڑھی گئی, اور ادھر مغرب عشاء کے آخری وقت میں مغرب کو عشاء کے ساتھ جمع کر کے پڑھ لیا گیا, تو پورا آدھا دن نماز فری ٹائم اس مسافر کو مل گیا. سمجھ آئی بات؟ ظہر کے اول وقت میں دونوں کو جمع کر کے پڑھ گیا, ادھر عشاء کے آخری وقت میں دونوں کو جمع کر کے پڑھ گیا. ظہر کے اول وقت سے لے کے عشاء کے آخری وقت تک ٹوٹل نماز فری پیریڈ مل گیا, لہذا پڑھی زمین ہی پڑ جائے گی, پڑھی زمین ہی پڑ جائے گی, چاہے جمع کر کے پڑھی جائے. اور یہ آلموسٹ 12 گھنٹے کا وقفہ اگر کسی مسافر کو مل جاتا ہے تو وہ زمین پر پڑھنے کا اہتمام کر سکتا ہے. صرف اور صرف کچھ بہت ہی لمبی لمبی فلائٹس ہوتی ہیں, وہ جو اٹلانٹک کے اوپر سے جاتی ہیں, پیسیفک کے اوپر سے جاتی ہیں, 13-13, 14-14, 17-17 گھنٹے کی فلائٹس ہوتی ہیں, ایسی 20-20 گھنٹے کی فلائٹس ہوتی ہیں, ایسی میں آپ زمین پر اتر کے نماز نہیں پڑھ سکتے. آپ اس وقت جمع بھی کر دیں تو بھی ادا نہیں کر سکتے. صرف ان فلائٹس کے اندر سواری پر پڑھنے کا جواز یا بچت نکل سکتی ہے. اس کے علاوہ سواری پر فرائض ادا نہیں کیے جائیں گے, گھٹا لیے جائیں گے, جمع کر لی جائیں گی نمازیں, اور ٹائم فری نماز فری ٹائم کے ساتھ فائدہ اٹھا کر فرائض کو زمین ہی پر ادا کیا. امید ہے کہ میرے سارے احکامات سمجھ بھی آئیں گے. ان شاء اللہ اختتام پہ کوئی سوالات رہے گی تو ان سے پوچھ لیجیے. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب تم مسلمانوں کے درمیان ہو تو حالت جنگ میں انہیں نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو تو چاہیے کہ ان میں سے ایک گروہ تمہارے ساتھ کھڑا ہو اور اسلحہ لیے رہے. ظاہر ہے کہ جہاد کی اور ہجرت کی بات ہو رہی تھی. ایک تو انہیں سفر لازم ہے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سفر میں نماز کا طریقہ سکھا دیا. اب ظاہر ہے جب جہاد ہوگی تو میدان جنگ ہوگا اور لڑائی ہوگی, تو لڑائی اور میدان جنگ میں نماز کا طریقہ اب آگے بتایا جا رہا ہے. اس کو کہا گیا نماز قصر. سفر کی نماز کو شرعی طور پر نماز قصر کہا جاتا ہے, اور میدان جنگ کی نماز کو شرعی اصطلاح میں نماز خوف کہا جاتا ہے. یہاں پر
قرآن کی ہدایات میں سورہ نساء میں نماز خوف کا طریقہ بتایا جا رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہ جب تم مسلمانوں کے درمیان ہو اور حالت جنگ میں انہیں نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو تو کیا چاہیے حکم تو ڈائریکٹلی آپ کو مخاطب کر کے دیا گیا لیکن آپ کے حوالے پر آپ کے تبسم سے ہر مسلمان لشکر کے سپہ سالار کو یہ طریقہ سکھا دیا کوئی ایک اور بات بھی نظر آ رہی ہے باقی چیزیں تو میں آگے بتاتی ہوں لیکن ایک بات بھی نظر آ رہی ہے کہ مسلمان فوجوں کے سپہ سالاروں کو پھر کیسا ہونا چاہیے مسلمان فوج کے سپہ سالار اور مسلمان لشکر کے سپہ سالار اعظم کو کم از کم اتنا قابل تو ہونا چاہیے کہ وہ اپنے لشکر کو با جماعت نماز کا اہتمام کروا سکے کیا آج ہمارے سپہ سالار ایسے ہیں کیا آج ہمارے آرمی چیف ایسے ہیں کہیں ایسا تو نہیں کہ خود نمازوں کا ہی قیام نہیں با جماعت نماز کا اہتمام کروانا تو بالکل الگ سی بات اللہ ہمیں ایسے سپہ سالار کی عطا فرما دے اور اللہ ہمارے بیٹوں کو ہماری گودوں میں سے نکل کر ایسا سپہ سالار بننے کی توفیق دے بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے ہر امت کے ہر سپہ سالار اعظم کو طریقہ سکھایا گیا کہ تم ان کی امامت کرو گے تو نماز خوف کا طریقہ یہ ہوگا آپ کے چلنے سے پہلے تو دو تین باتوں کو واضح طور پر دیکھ لیجیے تو سپہ سالار کو امامت کے قابل ہونا ہے سپہ سالار کو امامت کروانی ہے نماز کسی حال میں چھوڑی نہیں جا رہی میدان جنگ میں بھی دشمن سامنے ہے جانوں کو خطرہ ہے لڑائی کا خطرہ ہے میدان جنگ میں ایکٹیو جنگ کی حالت میں کیا نہیں چھوڑا جا رہا نہ نماز چھوڑی جا رہی ہے نہ جماعت چھوڑی جا رہی ہے نہ نماز وقت پر چھوڑی جا رہی ہے آج محمد کا محاسبہ تو ہے رحمت ہے تیرے یار کے کاشانوں پر برف گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں کا پتہ نظر آتی ہے میدانِ جنگ میں نماز نہیں چھوڑی جاتی ہیں اور 2020 کے پیچھے نمازیں چھوڑی جاتی ہیں مجھے بتائیں بات جماعت نماز میدانِ جنگ میں نہیں چھوڑی جا رہی وقت میں نہیں چھوڑی جا رہی یا پتہ نہیں ٹی وی ڈرامے کے لیے ایک محفل کے لیے ایک شاپنگ کے لیے نماز چھوڑ جاتی ہے کافی پارٹی گھر میں بھرپا ہے کمیٹی پارٹی ہے اسی مت مانی جاتی ہے میزبان خاتون کی کیسا کی نماز ہی آتی ہے میدانِ جنگ میں دشمن آگے کھڑے ہیں وہ اپنے ایسے ہتھیار کو پہ گنے لے کے کھڑا ہے مسلمانوں کو نہ وہاں پہ نماز چھوڑنے کا تصور کیا جا رہا ہے نہ نماز پر وقت چھوڑنے کا تصور اور نہ باجماعت نماز چھوڑنے کا تصور صحت مند گھنٹے کٹے فارغ ہو کر گاڑیاں گھر میں کھڑی ہیں کنڈیشن گاڑیاں کھڑی یا کنڈیشن مسجدیں موجود دیکھیں آج باجماعت نماز پر تصور اٹھتا چلا جا رہا ہے یہ میدانِ جنگ میں بھی نہیں چھوڑ دی تھی کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا میں آگ لگا دوں گھروں میں جن میں مرد بغیر کسی عذر کے نماز کے لیے حاضر نہیں ہوتے اللہ ہمارے گھروں کو ان گھروں میں سے نہ کرنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے طریقہ سکھا دیا کہ تم کیا کرو نماز ہوگی وقت پر نماز ہوگی جماعت میں نماز ہوگی تم طریقہ بدل لو انداز بدل لو جماعت کو سہل بنا لو لیکن نہ جماعت کو چھوڑنا نہ نماز کو چھوڑنا نہ طریقہ بدل دیا اللہ نے نماز کا جماعت کا طریقہ بدل دیا لیکن چھوڑنے کا طریقہ اختیار نہیں کیا جب تم کھڑے ہو تو ان میں سے ایک گروہ تمہارے ساتھ کھڑا ہو پر اصلا یہ آپ کو طریقہ سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے نہ میں نے آپ کے میدان جنگ میں جانا نہ ہم نے سپہ سالار بننا نہ ہم نے نمازوں کی امامت کرانی اصل بات دوسرے سوچ سیکھ لیجیے اصل بات اصول سیکھ لیجیے اب آپ نے کبھی بنا لیا امامت امام کرا رہے ایک گروہ تمہارے ساتھ کھڑا رہے اسلحہ لیے رہیے پھر وہ جب سجدہ کر لے تو وہ پیچھا چلا جائے دوسرا گروہ جس نے ابھی نماز نہیں پڑھی تھی آگے آ کر تمہارے ساتھ ایک امام کے ساتھ نماز پڑھے اور وہ بھی چکر نہ رہے اور اپنا اسلحہ لیے رکھے کیونکہ قرآن استعمال ہے کہ تم اپنے ہتھیار اور اپنے سامان کی طرف سے ذرا سے غافل ہو گے تو وہ یکبار بھی تم پر ڈیوٹی دیکھا ڈینجرس حالت کتنی وہ ہوشیار پاٹ کھڑے ہوئے کہ تم ذرا سا اسلحہ چھوڑو تو کہ تم پر حملہ کر لیں اس حالت میں بھی نماز نہیں چھوٹ رہی جماعت نہیں چھوٹ رہی جماعت کا طریقہ بتا قرآن نے ایک طریقہ بتایا حدیث نے آٹھ طریقے بتائے
نمازِ خوف کے آٹھ طریقے نبی سے وضاحت ہوئے ہیں. قرآن کی پوری کی پوری تشریح اور توضیح حدیث و سنت ہی کرتی ہے. قرآن نے ایک طریقہ بتایا, حدیث نے کسی کی تصدیق کی. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ امام امامت کرواتا ہے اور پیچھے کا جو فوجی لشکر ہے اس کے دو حصے ہو جاتے ہیں, دو گروپس میں ڈیوائڈ ہو جاتے ہیں, دونوں اپنے اپنے ہستے اپنی اپنی گنے اپنے ہتھیار کیونکہ دشمن سامنے بھائی. امام نے امامت کروانی ہے, ایک گروہ آئے گا ایک حفاظت کر رہا ہے, ایک گروہ آئے گا امام کے پیچھے ایک رکعت ادا کرنے کے بعد وہ چلا جائے گا, دوسرا گروہ دوسری رکعت میں آ جائے گا اور وہ دوسری رکعت پڑھنے کا. گویا امام نے دو رکعتیں پڑھی اور دونوں گروہوں نے امام کے ساتھ با جماعت ایک ایک رکعت پڑھی, بعد میں اپنی اپنی ایک رکعت پوری کر. امامت اور جماعت پھر بھی نہیں چھوٹی, جماعت میں رکعت ایک ادا کریں گے بعد میں رہنا اپنی دوسری کریں گے, لیکن امام کے پیچھے دونوں ایک ایک رکعتیں ادا کریں گے. یہ ایک طریقہ. دوسرا طریقہ حدیث بتاتی ہے, امام چار رکعتیں پڑھیں گے. امام چار رکعتیں پڑھیں گی, پہلا گروہ آئے گا امام کے ساتھ دو رکعتیں پڑھ کے سلام دے کے چلا جائے گا, دوسرا گروہ بھی دو رکعتیں آئے گا, دونوں اپنی دو دو رکعتیں پوری کر لیں گے اور امام چار رکعتیں پڑھ لیں گے. شریعت نے اصل میں مختلف طریقے حدیثیں بتا دی, جو جو حالات ہوں گے اس کے مطابق سے طریقے خاص کر. پھر ایک اور طریقہ بتایا حدیث نے, میں حدیث کے سارے طریقے کی تین چار بتا رہی ہوں. تیسرا طریقہ جو حدیث بتاتی ہے وہ یہ کہ امام پڑھیں گے دو رکھتے ہی, ایسے ہی دو گروپس ہو جائیں گے, لیکن امام پہلی رکعت تو نارمل پڑھیں گے, دوسری رکعت تدریج پڑھیں گے. دوسری رکعت امام بہت لمبی پڑھیں گے, پہلا گروہ امام کے ساتھ پہلی اور دوسری رکعت پڑھنے کے بعد وہ چلا جائے گا. امام دوسری رکعت جب طویل پڑھ رہے ہیں تو دوسرا گروہ اس ہی دوسری رکعت میں شامل ہو کے امام کے ساتھ ایک رکعت پڑھے گا, امام سلام پھیر دے گا, دوسرا گروہ اپنی دوسری رکعت پڑھ کے سلام پھیر دے گا. امام نے دو ہی رکعتیں پڑھی, دوسری رکعت طویل پڑھی, ایک گروہ نے پہلا حصہ دوسرے گروہ نے دوسرا حصہ, سب کی دو دو رکعتیں پوری ہو گئی. تو یہ مختلف طریقے ہیں جو حدیث نے بتا دی, لیکن تھرو آؤٹ دا ہول سچویشن آپ دیکھیں کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ تم دیکھو اپنا اسلحہ اور ہتھیار سنبھالے رکھنا, البتہ اگر بارش کی وجہ سے تکلیف محسوس کرو یا بیمار ہو جاؤ تو اسلحہ رکھ دینے میں کوئی مذائقہ نہیں, مگر پھر بھی چکنے رہنا, یقین رکھو اللہ نے کافروں کے لیے رسوا کن عذاب مہیا کر رکھا ہے. تو کوئی سم اپ کر دیجیے, نماز خوف اور نماز خوف کے طریقے سے کچھ چیزیں واضح ہو رہی ہیں. ایک تو یہ کہ نماز بہرحال پڑھنی ہی پڑھنی ہے, نماز پڑھنی بھی وقت نہیں ہے, نماز پڑھنی بھی جماعت ہے, یہ تینوں چیزیں چھوٹے گی اور کیا نہیں چھوٹے گا. پہرا دینا بھی ہرگز نہیں چھوٹے گا, حفاظت بھی نہیں چھوٹے گی اور سیلف ڈیفینس بھی جاری رہے گی. حال حال میں نماز کی کیفیت میں بھی کہا جا رہا ہے کہ پہرا دیتے ہو, پہرا دینا اسلامی سرحد پر پہرا دینے کا عمل سسٹم ایوالو کر دیا گیا, نماز کا طریقہ بدل دیا گیا, لیکن پہرے داری جاری رہی. سیلف ڈیفینس اور اپنی حفاظت کے دشمنوں کے حوالے سے جاری رہے, یہ سارے عمل اہم ہیں, نماز کے ساتھ یہ سب کچھ جاری رہے گا. پھر جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو کھڑے بیٹھے ہر حال میں اللہ کو یاد رکھیے گا. مجاہدوں کا اسلحہ اور ہتھیار, مجاہدوں کا اسلحہ ان کا ایمان ہوتا ہے اور ہتھیار ان کا ذکر الہی ہوتا ہے. جو مسلمان لشکر اس اسلحے اور اس ہتھیار سے لیس ہو, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے, مساں نہیں مٹانا نامی نشان, دل میں توحید ہے اور زبان پر اس والے رب کا جب ذکر لگا تو ایسے لشکروں کے ساتھ اللہ کی مدد آئی. اللہ نے کہا اسے نماز پڑھ لو اور نماز پڑھنے کے بعد پھر ذکر الہی اور دعا جو ہے وہ جاری رکھو, اور دیکھو اس کو روٹین میں نہ بنا لینا. جب اطمینان نصیب ہو جائے, جب امن میں آ جاؤ گے, جنگ کے میدان سے واپس نکل جاؤ, پھر پوری نماز پڑھو, پھر پوری نماز پڑھو. در حقیقت کہ ایک ایسا فرض ہے, ذرا میری آنکھوں سے پڑھے نا, ان مسالاتا ان کا مطلب بے شک, اس سے شک کوئی نہیں, افسلاتا ساری ساری نماز کیا ہے, آنند وہ ہے علی المومنین کتاب موتوتا, مومنوں پر نماز ایک لکھی گئی ہے, لیکن لکھی کیسے گئی ہے, وقت پر, نماز وقت پر لکھی گئی ہے. حدیث کے طور پر آپ نے حضرت علی کو جو اتنے محبوب ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے کیا کروایا تھا, علی تین باتوں میں دیر نہ کرنا, علی تین باتوں میں دیر نہ کرنا, پہلی تاکید کیا تھی, نماز کی ادائیگی میں جب استاد ہوں,
پک کھڑا ہو جائے. یعنی روایت میں آتا ہے کہ نماز کی ادائیگی میں جب جماعت کھڑی ہو جائے, نماز کی ادائیگی میں جب اس کا وقت آ جائے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اکثر نمازوں کا افضل وقت ان کا اول وقت ہی ہے. صرف عشاء کی نماز کا افضل وقت تاخیر سے ادا کرنا ہے, لیکن فجر کا, ظہر کا, اکثر مہینوں میں عصر کا, مغرب کا افضل وقت اس کا اول وقت ہے. اس کو اول وقت میں جلد وقت میں ادا کر دو, یہ تمہارے لیے وقت کی گئی. اس طرح کے تعلق پہ کمزوری نہ دکھاؤ. اگر تم تکلیف اٹھا رہے ہو تو تمہارے طرح وہ بھی تکلیف اٹھا رہی ہیں, اور تم اللہ سے اس چیز کے امیدوار جس کے وہ امیدوار نہیں ہے. اللہ سب کچھ جانتا ہے اور وہ حکیم اور دانا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے احکامات کی حکمت سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ان حکمتوں کے خزانے اور موتی فروغ کر کے زندگیوں میں حکمت اور دانائی سے زندگی گزارنے والا خوش نصیب اور کامیاب بنانا.